गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब। गुड मॉर्निंग। बड़े ठंडे ठंडे मौसम के साथ कर रहे हैं दिन का आगाज, और जहां पर हो रही है बर्फबारी वहां पर दुआ यह है कि हालात बेहतर रहें, चूंकि बिल्कुल जो लोकल हैं वो ज़्यादा मुतासर होते हैं। मरी की बात करें, गलियात की बात करें, नॉर्थ साइड की बात करें तो वहां पर ठीक ठाक ठंड है। लेकिन इसके बरक्स अगर हम सदर्न पार्ट की बात करें तो वहां पर मौसम बिल्कुल चेंज है। लेकिन चूंकि विजुअल आपको हम दिखा रहे हैं इस वक्त मरी के, ये आज सुबह के विजुअल हैं। आप ये देखिए यहाँ पर तकरीबन 3-4 घंटे के वक्फे के बाद दोबारा से बर्फबारी का आगाज हो चुका है, और बहुत से मसाइल अपनी जगह, लेकिन बहरहाल जब बर्फबारी की हम बात करें सलमा, तो ज़रा हम उसको एज ए फेस्टिविटी भी लेते हैं, लोग चाहते भी एंजॉय भी करते हैं। और वैसे इस्लामाबाद का मौसम चूंकि मरी के मौसम की वजह से काफ़ी इफेक्ट होता है, तो जब बर्फबारी हो रही है मरी में तो इस्लामाबाद में भी काफ़ी ज़्यादा ठंड है, और इस वक्त बारिश भी हो रही है इस्लामाबाद में। वैसे तो कल से बूंदाबांदी का सिलसिला जारी था, लेकिन आज सुबह जब ऑफिस में जाने का टाइम था, वैसे तो इस्लामाबाद में आज हॉलीडे है, लेकिन हम लोग तो ज़ाहिर है ऑफिस आते ही हैं, तो हल्की फुल्की बारिश से हमारा टाकरा हुआ। थोड़ा सा अच्छा लगा ठंडी ठंडी बारिश में गरम गरम हीटर में बैठ के आते हुए। तो आप लोग भी घरों से बाहर अगर निकलें तो ख़ास ख्याल रखें, गरम कपड़े पहनें, और जो बर्फबारी वाले इलाके हैं वहाँ जाने से पहले बंदोबस्त ज़रूर कर लें अपनी रिहाइश का, गर्म कपड़ों का, गाड़ी में फ्यूल, गाड़ी की चेन, सारी चीज़ें देख के जाएँ, ताकि ना आपको परेशानी हो ना ही इंतजामिया को परेशानी का सामना। चूंकि सलमा देखिए, मरी में अगर हम सिर्फ कल की बात करें 8.5 इंच बर्फ वहां पर पड़ी है, और अभी मैं जिस तरह मैंने आगाज में कहा कि 4-5 घंटे के वक्फे के बाद दोबारा से बर्फबारी का आगाज हुआ है, और कुछ सड़कें वहां पर ऐसी हैं जहां पर जो दरख्त थे वो गिरे भी हैं, रास्ते बंद भी हुए हैं, लेकिन उसको भी चीज़ें देखी जा रही हैं, क्लियर किया जा रहा है। तो इंतजामिया खास एक्टिव है वहां पर, ताकि जो भी टूरिस्ट वहां पर पहुंच रहे हैं या वीकेंड पे जो थे वहां पर, जो इन्होंने वापस भी आना होगा, बिकॉज आपने जिस तरह कहा सलमा की छुट्टी इस्लामाबाद में, तो जब छुट्टी होती है वैसे भी हम टिकने वाले तो है नहीं, हम तो घूमते फिरते हैं। और बच्चों को बर्फ दिखाने के शौक से ज्यादा जरूरी है कि बच्चों की सेहत का ख्याल रखें। उनको बर्फ के शौक में बुखार के साथ एक्सपोजर उनका बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर ठंड लग जाएगी, एलर्जी भी है, तो इसलिए आप लोगों ने खास ख्याल रखना है। ये तो हो गई जनाब बात आज के मौसम की। अब जरा बात कर लेते हैं कुछ अहम खबरों की, कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स की। तो सबसे अहम खबर आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि यूएई के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान पाकिस्तान में मौजूद हैं। वो 25 तारीख को पाकिस्तान आए थे, और आज एक रोज़ा दौरे पर वो इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं, जहां पर नूर खान एयरबेस पर उनका इस्तकबाल किया जाएगा। GF-17 थंडर, इसके हिफाजती हसार में आज वो PF नूर खान एयरबेस पहुंचेंगे, और मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को 21 तोपों की सलामी दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और वफाकी वज़रा, यानी हमारे काबीना के जो अहम अरकान हैं, वो एयरबेस पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तकबाल करेंगे। इज़्ज़त माब शेख ज़ैद बिन अल नहयान, इनको वज़ीर-ए-आज़म हाउस में पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज की जानिब से गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया जाएगा, जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से उनकी 1-on-1 मुलाकात होनी है। ये बड़ी अहम मुलाकात है। इससे पहले मुलाकात उनकी एक हो चुकी है रहीम यार खान में, जब 25 जनवरी, जिस तरह सलमा आपने बताया, यहाँ पर पहुंचे थे, तो रहीम यार खान के हवाई अड्डे पर शहबाज शरीफ साहब ने उनका इस्तकबाल किया, वहां पर मुलाकात हुई। लेकिन अब एक और मुलाकात उनकी आज होनी है, और इस मुलाकात से मुतालिक हम मजीद बात कर लेते हैं सलमा। बिल्कुल, मुलाकात जो थी ये बहुत इंपॉर्टेंट भी रही, और इसके अलावा शुएब हम देखते हैं कि रवा माही वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान को पाकिस्तान आने की दावत दी थी, और इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ खुद भी मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा कर चुके हैं। तो अभी शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान इस्लामाबाद आज पहुंच रहे हैं, जहां पे अहम मुलाकात भी होगी वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से, 1-on-1 मुलाकात, जिसमें तिजारत पे भी बात होगी, और एक आला सतह वफ़द भी यूएई के सदर के साथ मौजूद है। तो तिजारत के हवाले से बात होगी, सरमायाकारी के हवाले से बात होगी, फिर जो पाकिस्तानी यूएई में बसते हैं उनके लिए बहुत से इक़दामात पे बातचीत होगी, तबादला ख्याल होगा, क्योंकि एक बड़ा तबका ऐसा है हमारे पाकिस्तानियों का जो कि इस वक्त यूएई में रोज़गार के सिलसिले में मौजूद है। तो अभी मज़ीद इस पर बात कर लेते हैं। साबिक सफ़ीर जमील अहमद खान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। जमील अहमद खान साहब, वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? वेरी गुड मॉर्निंग, मैं ठीक हूँ, और हालात भी ठीक हैं, सब चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह। हालात कितने अच्छे होंगे सर इस एक विजिट से, अगर आप तज्ज़िया शेयर कर सकें, चूँकि एक मुलाकात हुई रहीम यार खान ने वज़ीर-ए-आज़म साहब की यूएई प्रेसिडेंट से, और एक मुलाकात ज़ाहिर आज 1-on-1 मुलाकात, थोड़ा सा जानना चाहते हैं आपसे, हम क्या एंटिसिपेट करें? ट्रेड हो, कॉमर्स हो, मुख्तलिफ एवेन्यूज़ को एक्सप्लोर करना, जॉइंट वेंचर्स की तरफ बढ़ना, हमारे रेमिटेंस के लिए, हमारे मुस्तकबिल के लिए कितना अहम है ये विजिट, ये मुलाकात? मुस्तकबिल के लिए तो हम खुद अपने लिए ज़्यादा अहम हैं, लेकिन ये है कि हमारे ताल्लुकात बड़ी कलीदी और बड़ी बड़ी अहमियत के हामिल होते हैं, और ख़ास तौर पे ऐसे मामलात में जहाँ के एक हेड ऑफ स्टेट
یعنی کہ جو ہائی پاور ڈیلیگیشن ان کے ساتھ ہے اور ہیڈ آف اسٹیٹ خود یعنی کہ شیخ محمد بن زید وہ ساتھ ہیں، تو اس کی ایک کلیدی اہمیت ہو جاتی ہے۔ پرائم منسٹر شہباز شریف بھی 2 مرتبہ اس سے پہلے اپنے آفیشیل وزٹ پر جا چکے ہیں یو اے میں، اور اب شیخ محمد بن زید کا یہ وزٹ اس لیے بھی کلیدی ہے کہ بدلتا منظرنامہ جو اس وقت دنیا میں جو اس وقت ابھر رہا ہے، خاص طور پر علاقائی حوالے سے، تو اس حوالے سے بھی یہ بہت کلیدی ہے۔ اب رہا سوال کہ یو ای سے تو ہمارے بڑے دیرینہ تعلقات ہیں۔ پاکستان وہ پہلا ملک ہے جس نے یو ای کو 1971 میں ریکگنائز کیا تھا، اور اس وقت سے لے کے آج تک ہم ایک بہت وائڈ رینج کوآپریشن میں ہمیشہ رہے ہیں انوالو، اور ان سے ہماری بڑی وائڈ رینج قسم کی جو کہ مختلف فیلڈز میں ہماری کوآپریشن رہی ہے، حتیٰ کہ ہم نے یو ای ہمارا ہر دور میں ایک بہت بڑا ڈونر اور فائنینشیل اسسٹنس کے لیے آگے قدم بڑھاتا رہا ہے۔ گو کہ اس وقت ہمارے صرف $9 بلین کی ان کے ساتھ ٹریڈ ہے، جو کہ کہیں زیادہ ہو سکتی ہے اگر ایسے دورے ہوتے رہیں اور معاشی ماحول موسمی ماحول کے ساتھ ساتھ بہتر ہو جائے تو یہ معاملات کافی بہتر ہو سکتے ہیں۔ یو ای نے جو موجودہ اندیا دیا ہے کہ 2 بلین رول اوور کر رہا ہے وہ اسٹیٹ بینک میں، اور پلس اس میں 1 بلین اور ایڈ کر رہا ہے، ان حالات میں جو اس وقت پاکستان کے معاشی مخدوش حالات ہیں، ان حالات میں اس وزٹ کا اور جو اس سے پہلے اندیا دیا گیا ہے پرائم منسٹر کے وزٹ کے دوران جو شہباز شریف کہتے پچھلے دنوں، اور اب اس کی تسلسل میں، کیونکہ ہیڈ آف اسٹیٹس کا یعنی ہائی پاور ڈیلیگیشنز جب ملتے ہیں تو اس میں بڑی اہمیت کے فیصلے ہوا کرتے ہیں، اور اس میں بڑی اہمیت کے جیو پولیٹیکل اور ریجنل جو صورتحال ہے اس پر بھی گفتگو ہوتی ہے۔ کچھ منظر عام پر آتی ہے، کچھ منظر عام پر نہیں آتی ہے۔ جو ون آن ون ہوتی ہے ملاقات، ان کی بہت ساری باتیں کیونکہ ہم یو ای کے ساتھ ہمارے ایسے تعلقات ہیں کہ ہم دل کی باتیں بھی ان سے کر لیتے ہیں۔ میں وہاں ان چند سفیروں میں تھا جتنا عرصہ میں یو ای میں رہا، تقریباً 3 سال، تو اس میں میری شیخ محمد بن زید سے ہر مہینے تقریباً ملاقات ہوتی تھی، اور دوسرے سفیروں کی سال میں ایک آدھ دفعہ، 6 مہینے میں ایک آدھ دفعہ ہوتی تھی۔ تو سے آپ اندازہ کرا لیں، وہ اس لیے نہیں کہ میں جمیل احمد خان کی حیثیت سے، وہ اس لیے کہ میں پاکستان کا سفیر تھا، اور پاکستان کے لیے ان کا نرم گوشہ، اور پاکستان کے لیے ایک خاص ان کے دل میں جگہ، تمام اماراتیوں کے لیے ایک جگہ۔ اب جو نئی پود ہے اس تسلسل کو کہاں تک ہم نے بڑھاوا دیا ہے، وہ تسلسل کہاں تک قائم رہا ہے، کم از کم شیخ محمد بن زید کی جو اس وقت جنریشن ہے وہ اس چیز کو بہت اچھی طرح جانتی ہے، کیونکہ ان کے والد محترم ہز ہائنس زید بن سلطان، وہ پاکستان کے لیے جو ان کا ایک خاص وہ تھا، وہ تو ہمیشہ کہتے تھے کہ پاکستان میرا دوسرا گھر ہے، اور ان کے سارے دورے، اس میں سے 99% دورے پاکستان کے ہی ہوتے تھے۔ تو اس کے علاوہ ہم نے یو ای میں جب میں وہاں ملتا تھا ان کے سربراہوں سے، تو وہاں جب ایمریٹس کو بنایا گیا 1985 میں، اور ایمریٹس ظاہر ہے اب دنیا کی بہترین ایئر لائنز میں ہے، وہ ہم نے پہلے پی آئی اے کا ایک جہاز بھیج کے اس کو ری پینٹ کر کے ایمریٹس پہ ہم نے ایمریٹس چلانا ہے۔ اس چیز کو وہ یاد رکھتے ہیں۔ دراصل اصل کلیدی بات اور اہم بات یہ ہے کہ ان کے سربراہان جب میری ملاقات ہوتی تھی ان سے، تو وہ خود بتاتے تھے کہ ہمیں پتہ ہے اور ہمیں اس چیز کا احساس ہے کہ ہمارے لیے پاکستان نے ابتدائی دنوں میں جب ہم ملک بنے تھے تو اس وقت پاکستان نے کیا مدد کی، ان کی آرمڈ کور ہم نے بنائی، ان کی تمام تربیت ایئر فورس کی 1971 سے لے کے کافی عرصے تک 50% پاکستانی پائلٹس ہوتے تھے جو ان کے ایئر فورس میں ہوتے تھے۔ آہستہ آہستہ بتدریج انہوں نے اسے اپنے لوگوں کو ٹرین کرنا شروع کیا۔ تو یہ تمام کی تمام چیزیں ان کے ذہنوں پر نقش ہیں۔ اب جاتے ہیں کہ تمام چیزوں ہیں، اس کے لیے ہم نے ان تعلقات کو ٹرانسلیٹ کس طرح کیا جائے جو ہمارے ٹریڈ بڑھے۔ 9 بلین ٹریڈ تو میرے لحاظ سے دیکھا جائے تو اس سے کم از کم ہم 90 بلین کا ٹریڈ ان سے کر سکتے ہیں، کیونکہ یو ہی ایک ہب ہے دنیا کا، اور وہ وہاں
जितनी मसनूआत आती हैं वहाँ से एक्सपोर्ट भी होती हैं, और यूएई ने बावजूद कि उनके ताल्लुकात कुछ ममालिक से जैसे ईरान है ज़्यादा इतने बेहतर नहीं हैं, लेकिन उनके ट्रेड के मामले में ताल्लुकात किसी से ख़राब नहीं है। और उस लिहाज से अगर देखा जाए तो यही यूएई एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसे पाकिस्तान अपने सर्विसेज के लिए, गुड्स एंड सर्विसेज के लिए भी बहुत बेहतर तरीके से, मुझे वहाँ के रूलर कहते थे कि एम्बेसडर आप अपने मुल्क में उनको बताएं, अपने मुल्क के सरबराहान को, मैं बात कर रहा हूँ जब मैं वहाँ था तकरीबन 2013 तक, तो वो बताते थे कि वो अपने जो उनका प्रोसीजरल वर्क है, जो 24 डिपार्टमेंट के को फेस करना पड़ता है हमारे इन्वेस्टर्स को या दूसरों को, अगर वो उसको वन विंडो सिस्टम कर दिया जाए तो हमारे मौजूदा हुकूमत की भी कई मरतबा उन्होंने अयादा किया है कि हम इसको सहल बनाएंगे। और पिछले विजिट में प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने यूएई में इस चीज को इस चीज को तमाम इन्वेस्टर्स को बताया कि हम इसको बिल्कुल सहल बनाएंगे, आप आए। हमारी इस वक्त फिजा थोड़ी सी इकोनॉमी के लिहाज से जो इस वक्त हमारी दिगरगू है, उसकी वजह से थोड़े से हालात हमारे इन्वेस्टमेंट के लिहाज से उतने मस्बत नजर नहीं आ रहे हैं। लेकिन ऐसे अगर विजिट्स आते हैं तो उसमें हम उसको बहुत बेहतर तरीके से ट्रांसलेट कर सकते हैं इन द इकोनॉमिक एडवांटेज। आई कैन गिव यू about 3-4 examples how quickly can we start getting some more dollars हमारे अपने इस मईशत के लिए। अगले हफ्ते में कितने हमारे पास डॉलर मिल सकते हैं, उससे अगले महीने में कितने मिल सकते हैं, ऐसी स्कीमें हैं। और उस पे मैं समझता हूँ कि ऐसे विजिट्स के बाद उन स्कीमों पर बेहतर तरीके से, आपने जिक्र किया कि वहाँ हमारे जो पाकिस्तानी हैं, जब मैं वहाँ था 17 लाख थे, और तखमीना ये है कि तकरीबन अब वहाँ 2 मिलियन के करीब पाकिस्तानी मौजूद हैं। तो आप अंदाजा करें कि उनसे हम सिर्फ रिमिटेंस में, जो कल से शुरू हो सकती है अगर थोड़ी सी प्रोडक्ट्स, और जो इसमें मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस मेरे इत्तला के मुताबिक, बल्कि मैंने भी मशवरे भेजे थे, वो इस मामले में काम कर रही है कि उनसे रेमिटेंस के लिए कि रागिब किस तरह किया जाए। हमने तो ये किया था जब वहाँ थे कि हमने हुकूमत पाकिस्तान की बेहतरीन सनद उनको पेश करना शुरू की थी यूएई के में, जो हमारे बहुत बेवतन पाकिस्तानी, मेहनत कश पाकिस्तानी जो वहाँ मौजूद हैं, और उनकी हमने थोड़ी सी पजीराई की कैमरे के सामने, उनकी हमने पजीराई की कि जो शख्स पाकिस्तान में $10,000 भेजेगा साल में, उसे हमें खास एक प्रिविलेज देंगे एम्बेसी में कि वो जब चाहे एम्बेसी में आ सकता है बगैर किसी कदगन के, बगैर किसी अपॉइंटमेंट के। तो एक कितना बड़ा इनिशिएटिव था कि जिससे जब मैं गया तो $1 बिलियन की वहां से रेमिटेंस थी, और जब मैंने चार्ज छोड़ा तो $3.1 बिलियन की चार्ज। तो इस किस्म के इनिशिएटिव मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को वैसे उनके जहन में है, लेकिन मैंने भी कुछ सजेशंस दी है। तो ये दौरा जो आप जिसका जिक्र कर रहे हैं, ऐसे दौरों में वहां से रेमिटेंस भेजने वालों को भी सहूलत होगी, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि हम वहीं के ओवरसीज पाकिस्तानी जो गल्फ के में इस वक्त हमारे पास हैं, वो उनकी तादाद एक कसीर तादाद है सऊदी अरब को मिलाने। और याद रहे कि सऊदी अरब और यूएई के जो ताल्लुकात हैं, जो यूएई करता है वो सऊदी अरब उसकी तकलीद करता है, जो सऊदी अरब करता है यूएई उसकी तकलीद करता है। तो उस लिहाज से अगर यूएई में या सऊदी अरब में हमारी ब्रेक थ्रू और बेहतर होती है, जो कि हमारे दोनों से ताल्लुकात अच्छी हैं, और ये जहन में रखें कि हमारे ताल्लुकात न सिर्फ ये लीडरशिप लेवल पे है, लेकिन मिलिट्री डिप्लोमेसी के लिहाज से वी हैव द बेस्ट ऑफ द बेस्ट रिलेशंस इन मिलिट्री डिप्लोमेसी बोथ विद यूएई एज वेल एज सऊदी अरेबिया। तो उस लिहाज से भी देखा जाए तो इन दोनों को अगर हम आपस में मिलाएं, सिविलियन लीडरशिप और डिप्लोमेसी को और मिलिट्री लीडरशिप के ताल्लुकात को और उनके कामों को और उनके जो इस वक्त प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, तो उन तमाम को मद्देनजर रखा जाए तो तीसरी समत में भी मजीद काम किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर हमारे कुछ इलाके तो बिल्कुल कभी कोई उनको प्रॉब्लम होती ही नहीं है लॉ एंड ऑर्डर की, न सिक्योरिटी की, जैसे थर का इलाका है। तो थर के इलाके में बहुत शौकीन आते हैं पूरे यूरोप से और पूरी दुनिया से वहाँ डेजर्ट सफारी के लिए, और उधर उनके पास थोड़ी सी रेत है, थोड़ा, हमारे पास तो पूरी बहुत बड़ा सहरा है। तो सहरा में सैटेलाइट टूरिज्म का एक कॉन्सेप्ट था, वो भी हुकूमत शायद उस पर काम करने वाली है कि जो टूरिस्ट उधर आते हैं उन्हें उनके टूरिस्ट एजेंसीज के हवाले से एक सैटेलाइट प्रोग्राम दे दिया जाए कि आप यूएई में तो आए हैं 10 दिन के लिए, एक दिन जहाज पे आपको चार्टर करके ले जाते हैं इस इलाके में जहां प्रेसिडेंट यूएई के
5 दिन गुजारा है जिन्होंने, ये बजाते खुद एक बहुत बड़ी मार्केटिंग है कि प्रेसिडेंट यूएई का 5 दिन गुजार रहे हैं सहरा में। तो इस किस्म की अगर हम टूरिस्ट, और हमारा पूरा सहरा का बेल्ट है यहाँ तक, सिंध तक, पंजाब से लेके, तो इस किस्म के मामलात में हम बिलियंस डॉलर, मैंने एक तखमीना लगाया कि 1 बिलियन तो हम सिर्फ सेटेलाइट टूरिज्म से 1 महीने में कमा सकते हैं इन हालात में। और ये रेमिटेंस को थोड़ा सा हम अपने मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों को एंगेज करें तो 1 बिलियन हम अगले 2, 3, 4 हफ्तों में उन से रेमिटेंस हासिल कर सकते हैं। इसी तरीके की और बहुत सारी तजावीज़ हैं, और ये दौरा जो होगा वो इन चीज़ों के लिए रास्ते हमवार करता है, और ये इन रास्तों पे चलकर हम काफ़ी मस्बत और काफ़ी बेहतर किस्म के अपने बायलैटरल रिलेशंस को और अपने म्यूचुअल मफाद को का तहफ़्फ़ुज़ हम कर सकते हैं। तो उस लिहाज से भी अगर देखा जाए तो ये एक दिन का जी हाँ। बड़ा ज़बरदस्त सर आपने एनालिसिस किया सारी सूरत हाल का कि दौरा किन किन हवालों से अहम है। दोनों मुल्कों के ताल्लुकात अगर हम देखें तो कई दहाइयों पर मुहित हैं। अब हम देखते हैं मौजूदा सूरत हाल में, जैसे आपने 2 बिलियन के रोल आउट करने का जिक्र किया, वो हमारे लिए बड़ा ज़रूरी भी था और बेनिफिशियल भी था, क्योंकि कैटेस्ट्रॉफी की वजह से 1/3 पाकिस्तान पानी में डूबा हुआ था। इस वक्त हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। फिर हम तिजारत की बात करते हैं, सरमायाकारी की बात करते हैं, उन लाखों पाकिस्तानियों की बात करते हैं जो यूएई में बसते हैं और अरबों रुपए की रेमिटेंसेस पाकिस्तान भेजते हैं। आने वाले वक्त में कैसे आप फोर्सी कर रहे हैं कि खित्ते के जो दूसरे ममालिक हैं, एक तो उनको क्या मैसेज आएगा, दोनों ममालिक का ये इत्तेहाद, और फिर पाकिस्तान की कामयाब खारजा पॉलिसी का मजहर, इस पे मैं चाहती हूँ आप जरूर कमेंट करें। जी देखिए, इससे पहले आपने देखा होगा कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने उनके फॉरेन मिनिस्टर से काफ़ी अहम मुलाकातें की हैं। तो ये जो डिप्लोमेसी है, जो स्टेट की पॉलिसी है, उसके बहुत सारे पिलर्स हैं। आपने देखा कि खारजा अमूर के भी मामलात में थोड़ी सी इसमें जो हरकत और मुतहर्रिक हुए हैं। इसी तरीके से मिलिट्री डिप्लोमेसी का मैंने आपसे जिक्र किया, और अब हेड ऑफ स्टेट लेवल पर। तो ये तमाम चीज़ों के अगर ताने बाने आप जोड़ें तो इसमें जो पींगें बढ़ाई जा रही हैं इंडिया की तरफ से गल्फ में, उन पींगों में हमें कोई इतराज़ नहीं। वो उनका बायलैटरल मामला है, जो मुल्क जिससे बायलैटरल मामला करे। हमारे साथ जो बायलैटरल मामलात एक कई दहाइयों से 1971 से जो चले आ रहे हैं, और हमारे तो हार्ट टू हार्ट उनके साथ रिलेशंस हैं। वहाँ के लोगों के साथ मैं उठा हूँ, बैठा हूँ, वहाँ के लोगों के साथ वक्त गुजारा है। मुझे मालूम है कि जो प्रेसिडेंट की जनरेशन है, मोहम्मद बिन ज़ायद, हिज हाइनेस मोहम्मद बिन ज़ायद की, वो जनरेशन अपने पाकिस्तानी भाइयों के लिए नरम गोशा है उनके दिल में। अब रहा सवाल कि हम में अपने आप को कितना अपग्रेड करना है, वह बहुत ज़रूरी है। हमारे मौसम हमारे यहाँ बड़ा अच्छा है, माहौल हमारे यहाँ अच्छा है, लेकिन हमारे यहाँ अगर हमारे कुछ सियासी मामलात की वजह से हालात थोड़े से मस्बत नहीं है, और हम सियासी गेम में, सियासी खेल में मईशत को अगर हम नुकसान पहुंचाना शुरू कर दे इस मुल्क में, जो कि पहुंच रहा है, तो ये कोई दानाई नहीं है, और ये दूसरी दुनिया भी देख रही है। आते हैं आपके सवाल की तरफ। आपके सवाल का जवाब ये है कि मैंने पहले ही जब इब्तिदा की अपनी गुफ्तगू की, उसमें मैंने इस चीज़ का आदा किया कि इलाकाई और बैनुल अक़वामी जो सूरत हाल और सियासत चल रही है, इलाकाई सियासत के लिहाज से आप देखें कि हिज हाइनेस शेख मोहम्मद बिन ज़ायद को GF थंडर ने एस्कॉर्ट किया है। वो बजाते खुद एक सिग्नल है कि इलाकाई ताउन क्या है। देखिए, उसमें आप चाइना के और पाकिस्तान की जॉइंट वेंचर और GF थंडर मुकाबला कर सकता है मेराज से और बाकी आला तरीन राफेल से और आला तरीन जो किस्म के जहाज हैं उनसे। तो ये एक दोस्ती की भी अलामत और इस इलाकाई बंधनों की भी अलामत है कि GF थंडर जो है वो एस्कॉर्ट करके लेके आ रहा है। हमारे पास बाकी जहाज भी हैं, हमने उसे नहीं भेजा। तो इसका मेरा इशारा ये बताने का ये है कि जो इस वक्त चाइना के प्रेसिडेंट का सऊदी अरब में दौरा हुआ है, और मैं आपको बताता चलूं, कोई इसकी अनाउंसमेंट नहीं है, लेकिन मेरा अपना तज्जिया ये है कि चाइना के प्रेसिडेंट यूएई का भी दौरा मुस्तकबिल करीब में करेंगे। लेकिन मैंने आपको अभी चंद लम्हे पहले बताया कि यूएई की जो पॉलिसी होती है उसका अक्स आपको नजर आता है सऊदी अरब में, और जो सऊदी अरब की पॉलिसी होती है इलाकाई और बैनुल अक़वामी लिहाज से, उसका अक्स आपको नजर आता है यूएई में। तो उस लिहाज से देखा जाए तो जो सऊदी अरब में दौरा हुआ हालिया चाइना के प्रेसिडेंट का, और उसके बाद जो खित्ते में जियोपॉलिटिकल मंजरनामा
ایک تھوڑا سا اس میں ایک دو بدل نظر آئی. میں اس حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ جس میں امریکہ کی چائنا کے خلاف کنٹینمنٹ پروگرام ہے جو کہ امریکن پالیسی کا نمبر 1 کلیدی ایک نقطہ ہے. اس حوالے سے دیکھا جائے تو اب اس کو آپ جوڑ لیں اور اس کو ذرا آپ احاطہ کر لیں اس کا کہ ایس سی او کیا چیز ہے, شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن, اور ای سی او کیا چیز ہے یعنی اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن. ان چیزوں کو اگر آپ لڑیاں جوڑتے جائیں تو اندازہ ہوگا کہ جی ایف تھنڈر نے کیوں اسکاٹ کیا, اندازہ ہوگا کہ چائنیز پریزیڈنٹ نے جب وزٹ کیا سعودی عرب کا تو اس میں کیا کیا فیصلے ہوئے, ایم او یو بھی اور دوسرے. اور آپ کو اندازہ ہوگا کہ سعودی عرب جو 2021 میں اس نے 400 بلین کا ایران سے جو معاہدہ کیا, حالانکہ ایران اور گلف کنٹریز وہ کوئی ان کے مراسم نہیں ہیں, ٹھیک, لیکن آپ دیکھیں کہ ایک پاور اس پورے خطے کی, اور بائی دا وے یہ خطہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن دنیا کی ایک کثیر آبادی, 3/4 آبادی تو ادھر ہے دنیا کی, 4 اس میں ایٹمی قوتیں ہیں دنیا کی. اس وقت جو معیشت ہے چائنا کو ہی لے لیں اگر جوڑ لیں اور اس کے ساتھ باقی ممالک کو, تو چائنا کی $17 ٹریلین کی اکانومی, چائنا جو 2010 سے بگیسٹ مینوفیکچرر, 2013 سے بگیسٹ ٹریڈر. اب اس تمام چیزوں کو اس پیراہے میں دیکھ لیں کہ یہ جو ہیڈ آف دی اسٹیٹ کے وزٹس ہوتے ہیں جو میں نے ابھی آپ کو ذکر کیا, چائنا کے ہیڈ آف اسٹیٹ کا وزٹ سعودی عرب کا, ابھی یو اے کا وزٹ ہمارے کنٹری میں, تو ان کو آپ آئسولیشن میں اگر ہم دیکھیں تو ہمیں چیزیں محدود طریقے سے سمجھ میں آئیں گی. اگر ہم اس کو بڑے پیراہے میں دیکھیں جیو پولیٹیکل منظرنامے پر تو ہمیں چیزیں زیادہ ایک بہتر طریقے سے سمجھ بھی آئیں گی, اور اس کا ہم کس طریقے سے فائدہ لے سکتے ہیں یہ بھی ہمارے سامنے بالکل آ جاتی ہے بات. اور یہ آپ کے ناظرین کے لیے میں اسی لیے میں نے کہا کہ نقشہ پیش کر دوں کہ جس میں یہ اندازہ ہو سکے کہ آنے والے دنوں میں, آنے والے سالوں میں یہ خطہ اس میں کیا تبدیلیاں, مثبت تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں. لیکن سب سے پہلے اب میں اپنے وطن عزیز کے حوالے سے یہ بات کر لوں کہ یقیناً ایسے دورے تو مثبت ہیں, لیکن ہمیں اپنی سیاست میں تھوڑے سے مثبت انداز اپنانا ہوگا. اگر ہم نے اپنے سیاست میں مثبت انداز نہ اپنایا, خاص طور پر اکانومی کے لحاظ سے, آپ آپس میں سیاسی چپخلش کریں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, اس ملک کے عوام کو کوئی, یار ان کا حق ہے, ہمارا دستور ہے, دستور کے مطابق ہر ایک کا حق ہے, لیکن معیشت کو تباہ نہ کریں, میثاق معیشت بنا لیں, ورنہ ہمارے لیے بہت کٹھن وقت ہو جائے گا. ہم ان اسٹیٹ وزٹس کو اس انداز میں ہم اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے جس انداز میں یہ فائدہ ہو سکتا ہے. لہٰذا میری تو یہی تجویز بھی ہے اور ایک تجزیہ بھی ہے کہ کم از کم ہمیں ان تمام حالات سے فائدہ اٹھانے کے لیے اپنے گھر میں اپنی سیاست کو اپنی معیشت کے حوالے سے ٹھیک کرنا ہوگا. جی بے شک اس میں کوئی شک نہیں سر کہ بنیادی طور پر ذمہ داری تو ہم سب پر عائد ہوتی ہے, اور بالکل درست آپ نے کہا کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی بہت اہم ہے کسی بھی ایک اچھے انوائرمنٹ کو کریٹ کرنے کے لیے. اکانومی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ظاہر پولیٹیکل سچویشن بہتر ہوگی تو اکنامک کنڈیشنز بہتر ہوں گی. جمیل احمد خان صاحب بہت شکریہ, ساتھ موجود تھے آپ اور اس سے متعلق ہم سے گفتگو کر رہے تھے. نئے معاہدے اور جو معاہدے ہوتے ہیں وہ کانکریٹ لیول پر چلے جائیں, اس لیے یہ ملاقات بھی اہم, اور جو بائی لائنز ملاقاتیں ہوتی ہیں, جو وفود کی سطح پر ملاقاتیں ہوتی ہیں, وہ بہت اہم ہیں. اور ایک اور بات جو بہت مجھے سمجھ بھی آئی اور جو پسند بھی آئی کہ اگر ہم اس کو ایک انڈیویجول لیول پر دیکھیں یا ایک محدود انداز سے دیکھیں کہ اس ملاقات کو, تو اس کا ایک اور پیرایا, لیکن اگر ہم اس کو جیو پولیٹیکل سچویشن میں دیکھیں, ہم کنیکٹ کرتے چلے جائیں ڈاٹس کو, تو پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ اس کا کتنا بڑا امپیکٹ ہے امن کے لیے, کتنا بڑا امپیکٹ ہے اس خطے میں اکنامک گروتھ کے لیے. اینی ویز ناظرین بڑھتے ہیں آگے, یہ تو ظاہر آج دن بھر ہم اس پر بات کرتے رہیں گے, ظاہر وزٹ آج شیڈیول ہے, ملاقاتیں ہوں گی, خبریں آئیں گی, ہم اس پر بات بھی کریں گے دن بھر پی ٹی وی سے, آپ اس متعلق جان پائیں گے. ذرا بڑھتے ہیں صوبہ پاکستان میں آگے اور لے کر چلتے ہیں آپ کو اسکردو میں ونٹر فیسٹیول کے سلسلے میں انڈس آف روڈ جیپ ریلی منعقد ہوئی ہے, اور جیپ ریلی کے علاوہ ہیوی موٹر بائک, سائیکل ریس, رسہ کشی کے مقابلے میں. کچھ مقابلے ایسے ہیں کہ ان کے نام بھی ہمارے لیے بڑے نئے ہیں, جیسے کہ زخبانی. اب یہ کیا ہوتی ہے, ان ڈیفرنٹ مقابلوں سے متعلق آج ہمیں دکھائیں گے قاسم نسیم اپنی اس رپورٹ میں. گلگت بلتستان میں جاری ونٹر فیسٹیول کے آخری مرحلے میں اسکردو میں انڈس آف روڈ جیپ ریلی کا انعقاد کیا گیا.
क्वार्दो के मुकाम पर जिस सहरा में ये रेस मुनक्किद की गई, इसकी खास बात ये थी कि ये सहरा गर्मियों में दरिया सिंध के पानी के अंदर होता है। जीप रेस के लिए सहरा में 12 किलोमीटर ट्रैक तैयार किया गया था। रेस में मुख्तलिफ कैटेगरी के 42 रेसर्स ने हिस्सा लिया। कैटेगरी ए में मोहम्मद जवाहिर ने पहली, कैटेगरी बी में मुर्तजा अली और कैटेगरी सी में हामिद हुसैन ने पहली पोजीशन हासिल की। जिगलोर स्कर्दू रोड से क्वार्दो मैदान तक होने वाले साइकिल रेस के सीनियर कैटेगरी में हमजा मलिक और जूनियर कैटेगरी में मोहम्मद रसूल फातेह रहे। दरिया सिंध पर होने वाले रिवायती जखबानी के मुकाबले में डबल कैटेगरी में मोहम्मद इस्माइल और सिंगल में फिदा हुसैन फातेह रहे। हेवी मोटरसाइकिल रेस में मोहम्मद इसहाक अखुनजादा फातेह रहे। इस तरह के प्रोग्राम यहाँ होते रहने चाहिए और लोगों को भी ज्यादा से ज्यादा इसमें हिस्सा लेना चाहिए। इससे ये सरमाई खेलों के लिए भी काफी फरोग मिलता है। सर्दियों में भी ये खित्ता इतना खूबसूरत है कि आप सर्दियों में इस खित्ते में आए, यहाँ की खूबसूरती से आप लुत्फ अंदोज हो। गर्मियों में पूरा भर जाता है, सर्दियों में आज हम खड़े हैं और इसी के अंदर हम इंडस ऑफ रोड रैली करा रहे हैं। शाम को मिफंग और आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा किया गया। इंडस ऑफ रोड जीप रैली के इनेकाद से यकीनन बल्तिस्तान में सरमाई सयाहत के साथ साथ सरमाई खेलों को भी फरोग हासिल होगा। कासिम नसीम, PTV न्यूज़, स्कर्दो। जनाब, स्कर्दू से आपने रिपोर्ट देखी। अब बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ, जो कि होता है अफकार इकबाल से मुतालिक, इकबाल की शायरी से मुतालिक। इकबाल के कलाम का नाजरीन जब भी हम जायज़ा लेते हैं तो हमें पता चलता है कि उनकी अपनी एक परवाज़ है, अपनी एक मंजिल है, और शायरी को ज़िंदगी के लिए मौजू बनाने का भी इकबाल का अपना ही एक अंदाज़ है। इकबाल के तमाम तर शेरी फ़नी कमालात अपनी जगह, लेकिन इसके साथ साथ वो हकीम भी हैं और फ़लसफ़ी भी हैं, वो फ़कीर भी हैं और मुजद्दिद भी, खुदी के मुबल्लिग हैं और रमूज़े असरार हयात के आलिम भी, नज़रिया भी रखते हैं और तख़य्युल की परवाज़ भी मौजूद है। इकबाल के यहाँ गुलामी महज जिस्मानी नहीं बल्कि फ़िक्री और ज़हनी गुलामी पर इकबाल ज़्यादा परेशान नज़र आते हैं। जब वो दोनों इक़साम की गुलामी का मुआवजा न करते तो फ़िक्री गुलामी को जिस्मानी से ज़्यादा ख़तरनाक करार देते। इकबाल की फ़िक्री जद्दोजहद पर बात करेंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं माहिर इकबालियात जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद आमिर इकबाल साहब। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने PTV को वक्त दिया। आज जब हम इकबाल के मौजू पर गुफ्तगू करना चाह रहे हैं सर, तो एक तो ज़रूर जानना भी चाहेंगे कि आपने इकबाल के किस जहद पर ज़्यादा काम किया, ज़्यादा आपने आप समझते हैं कि उसने मुतासर किया आपको। और जब हम जिद्दोजहद की बात करते हैं तो ज़ाहिर है इकबाल का कलाम, उनकी सोच, वो हमें जिद्दोजहद की तरफ राग़िब करते हैं, लेकिन इकबाल की अपनी जिद्दोजहद क्या थी? इस कलाम के हवाले से भी अगर हम बात करें, उनके काम से मुतालिक भी बात करें, उनकी अपनी स्ट्रगल क्या थी? जी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद आमिर इकबाल है। मैं यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट में बतौर शोबा उर्दू खिदमात सर अंजाम दे रहा हूँ। जहाँ तक इकबालियात का ताल्लुक़ है, आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा तारुफ़ करवा दिया। इब्तदाई तौर पर ही जो है इकबाल के अशार और इकबाल के अफ़कार से मुतारिफ़ जो है इंसान हो जाता है, ख़ास तौर पर अपने घर में अपनी वालदा साहिबा और अपने वालिद साहब की वसातत से। वालिद साहब और वालदा साहिबा टीचर थे, तो उन्होंने इकबाल के अफ़कार और अशार जो हैं वो इब्तदाई तौर पर हमारे जहन में पहले ही डाल दिए। फिर रफ्ता रफ्ता हमने तालीम हासिल की और बात PhD तक पहुँची। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने PhD इकबालियात जो है वो मुकम्मल की है और पहले इकबालियात में MPhil किया। हिंदुस्तान की एक शख्सियत हैं, उनकी इकबाल फहमी के हवाले से ही, फिर हिंदुस्तान ही में इकबालियात के फ़रोग़ में क्या जो है काम हो रहा है, इसके हवाले से PhD में जो है मैंने काम किया है। इलावा से आजकल मैं यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट में पढ़ा रहा हूँ। यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट की एक खूबी ये है कि फ़िक्र इकबाल के फ़रोग़ के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट की हर क्लास में इकबालियात जो है वो लाजमी करार दिया गया है। तो यहाँ हर प्रोग्राम के जो सेमेस्टर है एक, उसमें इकबालियात लाजमी पढ़ाया जाता है। इसके अलावा बज़्म फ़िक्र इकबाल सियालकोट, उसकी सदारत जो है वो कर रहा हूँ। बज़्म फ़िक्र इकबाल जो है वो इकबालियात इकबाल के अफ़कार की तोसी और तशरीह के लिए बाकायदा प्रोग्राम्स जो है वो तरतीब देती है, और आजकल भी उनका एक ऑनलाइन जो है कोर्स इकबालियात के हवाले से वो जारी और सारी है। तो इस तरह इकबालियात के फ़रोग़ के लिए, इकबालियात की तोसी के लिए, फ़िक्र इकबाल की तफसीर के लिए जो है जैसे लोग कोशा हैं, उसी तरह हम भी जो है अल्हम्दुलिल्लाह
فکر اقبال کی توسیع کے لیے مسلسل کوشاں ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے اقبال کا تعارف جو ہے وہ پیش کیا، اس میں دانائے راز، حکیم الامت اور شاعر مشرق کے حوالے سے آپ نے باتیں کی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اقبال کی شخصیت پر جو ابتدائی اثرات ہیں وہ آپ کی والدہ محترمہ امام بی بی جو ہیں ان کے اثرات بھی واضح طور پر نظر آتے ہیں، جو گھر میں قرآن پاک کا مطالعہ جو ہے باقاعدگی سے کیا کرتی تھیں۔ اس کے علاوہ آپ کے جو والد محترم تھے وہ گھر میں مثنوی، مولانا روم جو ہے اس کا مطالعہ کیا کرتے تھے، تو اس طرح جو ہے یہ چیزیں اقبال کی شخصیت پر اثر انداز ہوتی رہیں۔ اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اقبال کی جو ابتدائی تعلیم ہے اس میں مولوی میر حسن جو ان کے استاد ہیں انہوں نے اقبال کی شخصیت کو نکھارنے میں بہت اہم کردار ادا کیا، اور پھر انہی خوبیوں کی بنا پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مولوی میر حسن جو ہیں وہ اقبال گر ہیں، یعنی انہوں نے اقبال کو اقبال بنانے میں اہم کردار جو ہے وہ ادا کیا۔ تو اسی وجہ سے اقبال اپنے استاد محترم جو ہے مولوی میر حسن ان کی قدر بھی بہت زیادہ کیا کرتے تھے، اور کہتے تھے کہ نفس سے جس کے کھلی میری آرزو کی کلی، بنایا جس کی مروت نے نکتہ داں مجھ کو۔ تو مولانا سامعین، اس طرح ایف اے تک کی تعلیم اقبال نے سیالکوٹ میں حاصل کی، پھر لاہور گئے، گورنمنٹ کالج یونیورسٹی جو ہے اب سیالکوٹ جو گورنمنٹ کالج ہے لاہور کا جو یونیورسٹی بن چکا ہے، وہاں اقبال نے جو ہے داخلہ لیا اور بی اے کیا، وہاں سے ایم اے کیا، اور ڈاکٹر آرنلڈ جیسے استاد جو ہیں وہ انہیں ملے۔ ڈاکٹر آرنلڈ کے اثرات جو ہیں وہ اقبال کی شخصیت پر بہت زیادہ ہیں، اور وہ بھی فلسفہ کے حوالہ سے جو ہے ہمارے سامنے کئی جگہوں پر آتے ہیں۔ اقبال نے ان کی تعریف جو ہے ڈاکٹر آرنلڈ کی بھی کی، اور علاوہ ازیں جو ہے جو فلسفہ کے حوالہ سے جو فروغ ہے اقبال کو وہ ڈاکٹر آرنلڈ ہی کے حوالہ سے ملا۔ معزز سامعین، جہاں تک شاعری کا تعلق ہے، اقبال پہلے سیالکوٹ میں جب تھے تو مشاعروں میں شرکت کرتے تھے، لیکن لاہور آ کر ادبی محفلوں میں جو ہے وہ شرکت اقبال نے شروع کی۔ یہاں جب مشاعرے ہوتے تھے اس میں اقبال کو بلایا جاتا تھا، تو اقبال نے جو ہے ایک مشاعرے میں شرکت کی، تو اس میں جو ہے بڑے بڑے لوگ جو ہیں ارشد گورگانی جیسے عظیم لوگ جو ہیں وہ تشریف فرما تھے، تو اقبال نے شعر پڑھا کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، تو یہ شعر سن کر جو ہے ارشد گورگانی وہ بہت زیادہ متاثر ہوئے اور کہا ارے بھائی اقبال اس عمر میں یہ شعر، تو اس طرح جو ہے اقبال کی شاعری وہ پروان چڑھی۔ اقبال نے ابتدائی طور پر جو ہے اپنی شاعری میں اصلاح کے لیے جو ہے وہ اپنا مرزا داغ کو جو ہے بھیجتے تھے، لیکن مرزا داغ نے بھی جلد ہی جو ہے کہہ دیا کہ آپ کی شاعری جو ہے وہ اسے اصلاح کی ضرورت جو ہے وہ نہیں ہے۔ معزز سامعین، جہاں تک سر سید احمد کے افکار کا تعلق ہے، وہ بھی مولوی میر حسن جو ہیں ان کے توسط سے اقبال تک پہنچے، اور پھر اقبال نے ابتدائی طور پر جو ہے مثنوی مولانا روم جو ہے اس کا مطالعہ کیا، اس طرح شبلی نعمانی اور ان کے افکار سے جو ہے آپ کو آگاہی جو ہے وہ ملی۔ مزید یہ کہ 1905 میں اقبال جو ہیں اعلیٰ تعلیم کے لیے برطانیہ گئے۔ جب آپ برطانیہ گئے تو وہاں آپ نے بیرسٹری کی ڈگری بھی حاصل کی، اور جرمنی کی میونخ یونیورسٹی سے جو ہے پی ایچ ڈی کی ڈگری بھی آپ نے حاصل کی۔ معزز سامعین، انگلستان جب آپ گئے تو سیاسی اور جو جمہوری نظام ہے اس کی تلخیاں وہ کھل کر جو ہیں آپ کے سامنے آ گئیں، اور پھر یہ جو جسے آزادی کی نیلم پری سمجھ کر جو ہے پوجا جا رہا تھا، اس کی حقیقت جو ہے وہ نہ تھی جو بتائی اور دکھائی جا رہی تھی۔ تو اس طرح جو ہے اس کا اندرون جو ہے اقبال کے نزدیک تاریک تر جو ہے وہ ہو گیا، اور پھر صورتحال یہ جو تھی اقبال کے لیے بہت مایوس کن تھی۔ اقبال نے پھر دو ٹوک الفاظ میں احتجاج کا انداز اختیار کیا اور کہا کہ تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرے گی، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا۔ اور پھر تہذیب حاضر کی چمک جو ہے وہ اقبال کی نظر کو معزز سامعین وہ خیرہ نہ کر سکی، اور جو ہے اقبال نے اپنی قوم کے لیے واضح طور پر یہ پیغام دیا کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔ اس کے علاوہ یورپ جو ہیں، یورپ سے جب آپ واپس آئے تو
تو ایک نیا اقبال جو ہے وہ ہمارے سامنے آتا ہے۔ آپ نے آ کر جو ہے ملازمت تو نہ کی بلکہ آزادانہ وکالت جو ہے اس کو آپ نے ترجیح دی، اور خانگی زندگی کے نشیب و فراز جو ہے ان کا بھی آپ کو سامنا کرنا پڑا، لیکن جو آپ نے اپنی قلمی کاوشیں ہیں ان پر معزز سامعین زیادہ توجہ دی، اور 1923 میں آپ کی قلمی کاوشیں جو ہیں اور خوبیاں جو ہیں ان کی بنا پر آپ کو سر کا خطاب جو ہے وہ بھی دیا گیا، اور 1927 میں آپ جو ہیں پنجاب اسمبلی کے رکن جو ہے وہ بھی منتخب ہوئے، اور اقبال نے ایک علیحدہ اسلامی ریاست کا تصور جو ہے وہ بھی پیش کیا۔ اپنے خطبہ الہ آباد میں اس کی جو حدود و قیود ہیں ان کا نقشہ معزز سامعین دیکھا جا سکتا ہے۔ اور پھر جب 1941 میں قرارداد پاکستان منظور ہوئی تو قائد اعظم محمد علی جناح نے واضح طور پر یہ کہا تھا کہ آج اگر اقبال ہوتے تو وہ دیکھتے کہ ہم نے انہی کی راہ جو ہے وہ اپنائی ہے، اور جناب علامہ اقبال جو ہیں وہ خود کو قائد اعظم کا جو ہے ادنا سا سپاہی سمجھتے تھے، اور ان کی قیادت پر جو ہے بھرپور اعتماد وہ بھی علامہ اقبال کیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ جو ہے 1929 میں آپ جو ہے مدراس جنوبی پنجاب جو ہے اس کا آپ نے دورہ کیا اور آپ نے خطبات دیے، بعد میں وہ خطبات جو ہیں اور جگہوں پر بھی پیش کیے۔ اس طرح 7 خطبات ان کے جو بہت اعلیٰ انداز کے فلسفیانہ جو ہیں خطبات ہیں، ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹس ان اسلام، تشکیل جدید الہیات اسلامیہ کے نام سے بھی جن کا ترجمہ ہمارے سامنے آتا ہے۔ تو معزز سامعین، اس میں اقبال نے جو ہے اجتہاد کے حوالہ سے سیر حاصل گفتگو ان خطبات میں کی۔ اس کے علاوہ آپ گول میز کانفرنسز میں شرکت کے لیے جو ہے وہ بھی گئے، آپ نے مسولینی سے ملاقات کی، مسجد قرطبہ آپ گئے۔ تو اس طرح اقبال کی بہت متحرک زندگی ہے، اور اس متحرک زندگی میں پیغام ایک ہی ہے کہ یہ قوم جو غفلت کا شکار ہے اسے کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ بیدار کیا جائے۔ اس کی جھلک دیکھنے کے لیے ہم ان کے کچھ جو شاعرانہ تصانیف ہیں ان پر ہم نظر ڈالتے ہیں۔ ویسے تو علامہ اقبال نے 1905 میں سب سے پہلے جو کتاب لکھی وہ نثری کتاب تھی، علم الاقتصاد کے نام سے جو ہے ہمارے سامنے آتی ہے، اور اکنامکس کے حوالہ سے یہ بہت اہمیت کی حامل ہے۔ اور اس میں سے جو ہے اپنے شبلی نعمانی صاحب انہوں نے کچھ معاونت بھی جو ہے کچھ تلمیحات کے حوالہ سے جو ہے اور جو ہے کچھ اصطلاحات کے حوالہ سے فرمائی تھی۔ تو یہ سب سے پہلی کتاب جو ہے علامہ اقبال کی وہ نثر کی کتاب ہے جس کا نام علم الاقتصاد ہے۔ اس کے علاوہ ہم تھوڑا سا جب آگے چلتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ اقبال نے سب سے پہلے فارسی زبان میں جو ہے وہ شاعری کی، اور اسرار خودی کے نام سے 1915 میں ان کی پہلی کتاب جو ہے وہ منظر عام پہ آئی۔ اور اقبال جو ہے کثیر المطالعہ شخص سے، جب اقبال نے پی ایچ ڈی کی تو تصوف کے حوالہ سے اقبال نے بہت زیادہ مطالعہ کیا۔ جب یہ مثنوی اقبال نے ترتیب دی، مثنوی لکھی اسرار خودی، تو اس میں بھی تصوف کے حوالہ سے ہی موضوعات ہمارے سامنے آتے ہیں، اور جو خودی کا پیغام اور پہچان ہے وہ ہمارے سامنے آتی ہے۔ خودی کے حوالہ سے جو ہے 2 مختلف جو ہیں اس کے معنی ہیں، ایک ہے اپنی پہچان اور دوسرا ہے اپنا حد سے بڑھا ہوا احساس۔ اس میں جو اول معنی ہیں وہ محمود ہیں، اپنی پہچان والے وہ اعلیٰ معنی ہیں، اور جو دوسرے معنی ہیں وہ غرور اور تکبر کے معنی میں آتے ہیں۔ تو اقبال نے جو اول معنی ہیں انہی کو استعمال کیا ہے، اور اسی کے حوالہ سے جو ہے اپنی اس مثنوی میں سیر حاصل گفتگو جو ہے وہ کی ہے۔ اور پھر جب یہ مثنوی سامنے آئی تو اس میں ایک ہنگامہ برپا ہو گیا، اور پھر جو لوگ تھے وہ اقبال کے خلاف ہو گئے، اور جو ہے جو جھوٹی قسم کے جو پیروں اور فقیروں کو جو ہے یہ مثنوی بہت ناگوار گزری۔ اقبال نے اپنے نقطہ نظر کے لیے اس کی تائید میں جو ہے بہت سے وضاحتی مضامین جو ہیں وہ بھی قلم بند فرمائے، اور فرمایا کہ وہ صرف ان لوگوں کی مخالفت کرتے ہیں، ان لوگوں کے خلاف ہیں جو بے عملی کا فلسفہ جو ہے اسے فروغ دیتے ہیں، وہ جد و جہد ترک کرنے کا جو درس دیتے ہیں اس کے خلاف ہیں۔ ورنہ اقبال نے کہا کہ وہ حقیقی صوفیہ اور ولیوں کے دل سے جو ہیں وہ قدردان ہیں۔
अगर हम खुद भी खुदी जिंदगी की बात तहरीक करें से तो इबारत हम थी। डॉक्टर इसके साहब, आपने दो बड़ा मानी जो है ज़बरदस्त बताया, अहाता किया बड़ी देखते हैं तफसील तो से दूसरा इकबाल की ज़िंदगी का कि किस तरह उनको शायरी से लगाव पैदा हुआ और किस तरह उन्होंने कौम को जगाने का बीड़ा अपने सर लिया। इकबाल की ज़िंदगी का इब्तदाई वक्त अगर हम देखें, सिर्फ 15 साल की उम्र में इकबाल ने शेर कहना शुरू किए थे और हमें जो किताबों से पता चलता है कि जब अंजुमन के जलसे हुआ करते थे तो वो इकबाल की नज़मों के बगैर अधूरे समझे जाते थे, उनकी नज़मों से ही जलसे में जान आती थी। फिर आपने इब्तदाई एक शेर का हवाला दिया तो उनकी एक नज़म बड़ी मशहूर हुई थी, नाला यतीमी। जब उन्होंने ये नज़म पढ़ी थी इतनी कम उम्री में तो लोग ज़ारो के तार रोने लगे और पैसे जमा करने लगे यतीम बच्चों के लिए। वो इस कदर पुरासर नज़म थी। मैं चाहती हूँ इस हवाले से भी थोड़ा सा बताएं कि उनकी शायरी में ये जो तासीर थी, क्या इसलिए थी कि वो बचपन में अपने वालिद से रूमी की मसनवी सुना करते थे? वो इकबाल की शख्सियत पर असर अंदाज होने वाले इब्तदाई मराहिल थे। वो शख्सियात थीं कि जो इकबाल की शख्सियत पर जो है असर अंदाज हुई और उनसे आगे बढ़कर इकबाल की जो तरबियत की वो जो है उनके उस्ताद मोहतरम, जैसा कि मैंने ज़िक्र किया, मौलवी मीर हसन, और फिर उनके उस्ताद मोहतरम डॉक्टर आर्नल्ड, और फिर ये जो सर सैयद अहमद ख़ान और मौलाना रूम जो है इनके हवाले से वाकफियत, जिसका भी मैंने ज़िक्र किया कि मौलवी मीर हसन साहब ही की वसातत से हुआ और शिबली नोमानी जो है उनकी वसातत से। तो इस तरह इकबाल जो है, और फिर इकबाल ने अपनी जब शायरी की इस्लाह जो है उसके लिए आपने जब अपने मिर्ज़ादा को भेजी तो उन्होंने भी जल्द ही जो है ये कह दिया कि आपको इस्लाह की ज़रूरत नहीं है। तो उस वक्त का माहौल जो है उसमें इकबाल की इतनी आला जो है वो तरबियत हुई और इकबाल ने जो है अपना अंदाज़ जो इख्तियार किया, ख़ास उससे पहले गज़लियात का अंदाज़ कुछ और था। जब आप 1905 के बाद आप गए इंग्लिस्तान और वहाँ से वापस आए तो आपका अंदाज़ जो है वो यकसर तब्दील हो गया। वो खालिसतन कौमी और मिली अंदाज़ जो है वो आपकी शायरी में आ गया। जहाँ तक आपने अंजुमन हिमायत इस्लाम के जलसों की बात की, इकबाल ने 1911 जो है उसमें नज़म शिकवा जो है वो पढ़ी। इस नज़म में जो है वो दबे लफ्ज़ों में ये शिकवा था कि मुसलमान जो हैं वो ख़ातिमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लेवा हैं और उनके पैरोकार हैं, दुनिया की बेहतरीन उम्मत हैं और इसके बावजूद जो है ये ज़िल्लत का शिकार हैं। तो ये जो है नज़म शिकवा में कुछ ऐसी बातें जो हैं वो सामने आई और ये भी नज़र आता है कि जबकि जो गैर मुस्लिम और गुमराह कौमें हैं वो ऐशो इशरत की ज़िंदगी जो है वो बसर कर रही हैं। इकबाल ने कहा कि रहमतें हैं तेरी अग़यार के काशानों पर, बर्क़ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। और फिर दरअसल इस नज़म के ज़रिए इकबाल ने जो है वो ख्वाब गफलत में जो डूबे हुए मुसलमान थे उन्हें बेदार करने की जो है वो कोशिश की है। ये नज़म बहुत हंगामा खेज़ जो है ये भी साबित हुई और बाज़ लोगों ने कहा कि इकबाल ने अल्लाह ताला की शान में जो है वो गुस्ताखी की है। हालांकि इकबाल का मकसद जो है वो ये था कि मुसलमान जो हैं वो अपने शानदार माजी पर जो है वो नज़र डालें और अपने गिरेबान में जो है झांक कर देखें, ये था मकसद। और फिर जो है इकबाल ने इस तरह जो है ये नज़म शिकवा जो है वो पेश की और इसके बाद जो है नज़म जवाब शिकवा जो है वो लिखी इकबाल ने तकरीबन इसके 1.5 साल बाद। वो भी अंजुमन हिमायत इस्लाम ही के जलसे में जो है वो इकबाल ने पेश की। और ऐसा ही है कि जैसे एक तरफ शिकवा है और दूसरी तरफ जो है उसका जवाब जो है वो पेश किया जा रहा है कि जैसे मैंने कहा आपको पहले नज़म के रहमतें हैं तेरी अग़यार के काशानों पर और बर्क़ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। तो इसका जवाब जो है जवाब शिकवा में कि वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दन में हुनूद, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माएं यहूद। या फिर शिकवा में नज़्म शेर है कि अब वो अल्ताफ़ नहीं हम पर इनायात नहीं, बात ये क्या है कि पिछली सी मदारात नहीं। तो इसका जवाब जो है हमारे सामने आता है कि वो ज़माने में मुअज़्ज़िज़ थे मुसलमान होकर और तुम खार हुए तारिके कुरान होकर। और इसी तरह जो है नज़्म शिकवा में आज क्यों सीने हमारे शरर आबाद नहीं, हम वही सोख्ता सामा हैं तुझे याद नहीं। इसका फिर जवाब आया कि आज भी हो जो बराहीम का ईमा पैदा,
آگ کر سکتی ہے اندازے گلستاں پیدا. اور پھر جواب شکوہ کا آخری شعر جو ہے وہ امت کی ترقی اور عروج کے سلسلے میں جو ہے وہ کلیدی حیثیت رکھتا ہے. اقبال نے کہا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تو اس طرح اقبال نے انجمن حمایت اسلام کے جلسوں میں جو ہے نظمیں پڑھنی شروع کی. اور 1924 میں بانگ درا جو ہے وہ آپ کا پہلا اردو شاعری کا مجموعہ جو ہے وہ منظر عام پر آتا ہے. اسی طرح اردو شاعری کی دوسری کتاب جو ہے بال جبریل، جس میں غزلیات کا بہت خوبصورت انداز ہے، اور پھر مسجد قرطبہ اور ساقی نامہ جیسی نظمیں اس میں دیکھی جا سکتی ہیں. پھر آپ کی اردو شاعری ہی کی کتاب ہے ضرب کلیم، جسے اقبال نے خود جو ہے عصر حاضر کے خلاف اعلان جنگ جو ہے وہ قرار دیا ہے. اور پھر اسی طرح ارمغان حجاز ہے، جس کا آدھا حصہ اردو اور آدھا فارسی میں، اور اردو حصے میں ابلیس کی مجلس شورا جیسی اعلیٰ ترین جو ہے نظم جو ہے وہ ہمارے سامنے ہمیں نظر آتی ہے. تو اس طرح اقبال نے اپنی اردو شاعری کے ذریعے قوم کو بیدار کرنے کی کوشش کی، اور اپنے فلسفہ خودی کے ذریعے قوم کا جو ہے جو غفلت کا شکار قوم جو تھی اسے جو ہے وہ بیدار کرنے کی کوشش کی. اور فلسفہ خودی میں جو فلسفہ تھا، فلسفہ افلاطون، فلسفہ گوسفندی جیسا کہ ہم کہتے ہیں، جو سستی اور کاہلی کی طرف لے کر جاتا ہے، تو اقبال نے بھرپور جو ہے اس کی مخالفت کی ہے. اور رموز بے خودی، جو خودی سے بے خودی کی طرف جو ہے دوسرا مرحلہ آتا ہے، جو دراصل تکمیل ہے اسرار خودی کی. جیسے جب انسان کی خودی بیدار ہو جاتی ہے، جیسا آپ نے خودی کے حوالے سے باتیں کی تھی، انسان کی جب خودی جو ہے بیدار ہو جاتی ہے، خودی کا پیغام اقبال کے یہاں کئی جگہوں پر جو ہے ہمیں نظر بھی آتا ہے. یہ پیام دے گئی ہے مجھے بعد صبح گاہی کہ خودی کے عارفوں کا ہے مقام بادشاہی، اور خودی کیا ہے راز درون حیات، خودی کیا ہے بیداری کائنات. تو اس طرح جب انسان کی خودی بیدار ہو جاتی ہے تو یہ یاد رکھیے کہ ایک فرد انفرادی طور پر کوئی بالکل ٹھیک ہے. خودی پہ جو آپ نے سر بات لا کے آپ جس طرح آپ انکلوڈ کر رہے تھے، نو ڈاؤٹ آپ نے کتابوں کا حوالہ بھی دیا، کام کا ذکر کیا، تو آج بھی کام تو ہمارے ساتھ موجود ہے. وہ کتابیں بھی ہیں، وہ ترجمے بھی ہیں، استاد بھی ہے، ماحول بھی ہے، اور ایک سوچ بھی ہے، اور کوشش بھی ہے کہ آج ہم پھر سے اقبال کے اس کلام سے اپنی فکری نظریاتی رہنمائی حاصل کر سکیں. پروفیسر ڈاکٹر محمد عامر اقبال صاحب بہت شکریہ، ساتھ موجود تھے آج اس اہم موضوع پر اور ہم سے گفتگو کر رہے تھے. ناظرین ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں، نیوز بریک لیں گے، واپس آئیں گے دیگر موضوعات کے ساتھ. رہیے پی ٹی وی کے ساتھ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین اب ذرا بات ہم کرتے ہیں موسم کی. ایک بار پھر سے تھوڑی سی کرسی میں نیچے ہوئی، آپ نے پریشان نہیں ہونا، ہو جاتا کبھی کبھی. ایسے پریشانی کی بات ہے، جتنی ایج پہ ہوتی ہے شعیب کی کرسی تو فکر ہوتی ہے کہ پائدے ادھر نہ گر جائیں. اینی ویز موسم کی بات کر لیتے ہیں کوئکلی. اور مری میں بھی جو اس وقت کی سچویشن ہے کہ 1 فٹ جو ہے وہ برف وہاں پر پڑ چکی ہے. اینی ویز موسم کی جب ہم بات کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ موسم میں کھانا پینا اس کی بھی جو روٹین تھوڑی بدل جاتی ہے. جیسے کہ مچھلی جو ہے وہ ہم کہتے ہیں ونٹر کی سوغات ہے. جب مچھلی کی ہم بات کریں، سوچے ذرا دریا کنارے بیٹھے ہیں، ٹراؤٹ کھا رہے ہیں، دوستوں یاروں کی محفل جمی ہوئی ہے، گپ شپ لگ رہی ہے، تو مبشر پتر مزہ ہی اور ہوتا ہے. اور وہ جو کانٹا پھینک کے خود مچھلی نکالتے ہیں نا، اس کا بھی مزہ اور ہی ہوتا ہے. یعنی خود ہی ہنٹ کرتے ہیں، خود ہی کھاتے ہیں. اور یہ کچھ لوگوں کو ویسے شوق بھی ہوتا ہے جو پورا سال کرتے رہتے ہیں، لیکن سردیوں میں خاص طور پہ ویسے مجھے تو پسند ہے کہ مچھلی مار کے کوئی اور دے، کاٹ کے پکا کے میں کھاؤں. مطلب یہ وہ اس کو دریا سے نکالنا جو ہے نا، یہ بڑا ٹاسک ہوتا ہے. لیکن ہم چاہتے ہیں آپ کو مچھلی پکڑنا سکھائیں سلمہ. دیکھیں مچھلی پکڑنا سیکھ گئی تو میں نے تو بزنس بنا لینا ہے تو کہ اچھی مچھلیاں بات ہے، پکڑ کے کھاتے بھی رہنا ہے، بیچتے بھی رہنا ہے. زیادہ اچھی بات ایکسپورٹ بھی کریں جی، ایکسپورٹ بھی کریں گے، لیکن مبادلہ لے کر آئیں پاکستان. آپ ضرور مبادلہ لے کے آئیں گے. لیکن ابھی جو ہم مچھلیاں نکال کے خود کھاتے ہیں، تو یہ جناب ننکانہ صاحب میں بہت زیادہ آج کل مچھلی کی مانگ بڑھی ہے. ویسے تو اسلام آباد میں، مری میں، ہر طرف ہے، لیکن دریائے راوی کنارے اس کا مطلب ہے بہت زیادہ رونقیں لگی ہوئی ہیں، بڑی رونقیں لگی ہوئی ہیں. مثالیں لگ رہے ہیں مچھلیوں کو، گرما گرم آئل میں فرائی ہو رہی ہیں اور لوگ منہ سے دھوئیں نکال رہے ہیں اور کھا رہے ہیں. اور دھوئیں سردی کی وجہ سے نکلتے ہی ہیں نا، تو ایک رپورٹ بھی ہے ہمارے پاس. مسالوں کی وجہ سے آپ دھوئیں نکال دیں. نہیں، یہ جاوید احمد ماویہ بتائیں گے کہ منہ سے دھوئیں کیوں نکل رہے ہیں. رپورٹ دیکھتے ہیں. موسم سرما کا آغاز ہوتے ہی دریائے راوی کے کنارے ہیڈ بلوکی میں مچھلی کی درجنوں عارضی دکانیں قائم ہو جاتی ہیں.
जहां सर्दी बढ़ते ही मछली खाने वालों की तादाद में भी कई गुना इजाफा हो जाता है और दूर दराज से शहरी अपनी फैमिलीज और दोस्तों के हमरा दायरावी के कुदरती नजारों और मजेदार मछली से लुत्फअंदोज होने के लिए यहाँ का रुख करते हैं। सर्दियों में माशाल्लाह काफ़ी कस्टमर की तादाद बढ़ जाती है, काफ़ी दूर से लोग मछली खाने आते हैं। हेड बल्लोकी पे हम रो मछली तैयार करते हैं। इसमें ग़िज़ाइयत भी होती है, ताकत भी होती है, तो अगर ये सर्दियों में खाई जाए तो इसका तो अपना ही अलग मज़ा होता है। फिर वो ये अगर दरिया के किनारे खाई जाए तो वो तो एंजॉयमेंट भी होती है। फैमिली के साथ आए हैं, हमारा फर्स्ट टाइम ट्रिप है फैमिली के साथ और हमें बहुत मजा आया और फिश भी इनकी बहुत मजे की है। यहाँ पे बहुत एंजॉय किया और फिश भी खाई है साथ में। दुकानदारों का कहना है कि वो दरिया से पकड़ी ताज़ा रोहू मछली को हफ्जाने सेहत के असूलों को मद्देनजर रखते हुए फ्राई करते हैं। यही वजह है कि मुल्क भर से लोग मछली खाने के लिए हेड बल्लोकी आते हैं और एक बार मजेदार मछली खाने के बाद इनका बार बार यहाँ आने को दिल करता है। 2-2.5 किलो वाला रोहू इस्तेमाल करते हैं, काला रोहू इस्तेमाल करते हैं और इसको हम पहले एक दिन नमक लगाते हैं, फिर उसके बाद इसको मसाले लगते हैं, 12 मसाले लगते हैं। इसका टेस्ट फिर बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। बच्चों की फरमाइश पे हम इधर आए हैं और पार्क की सैर की है, मछली खाई है, बच्चों ने भी मछली खाई है और मछली खाकर उन्होंने भी एंजॉय किया। यहाँ पे दरिया के किनारे बैठ के मछली खाने का अपना ही मज़ा है। सर्दियों में यहाँ पे काला रोहू जो है वो अच्छी जो है वो मिलती है। सर्दियों में मछली के इस्तेमाल से इंसानी जिस्म की ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी होने के साथ साथ सर्दी का एहसास भी कम होता है। मछली मौसम सरमा की सौगात है और दरिया के किनारे अपने प्यारों के साथ मछली खाने का अपना ही मजा है। प्रोग्राम सूबे पाकिस्तान के लिए ननकाना साहब से जावेद अहमद मुआविया। जावेद अहमद माविया ने जिस फिश की बात बताई है ना, वो शरीफ फिश होती है जिसको आप पका के खा लेते हैं, लेकिन दुनिया में फिशेस इतनी मासूम नहीं होती, बल्कि वो गेम्स को लॉग इन भी कर लेती हैं। मैं झूठ बिल्कुल नहीं बोल रही। जापान में ऐसा हुआ है कि एक फिश ने खुद ही निंटेंडो स्विच पर लॉग इन कर लिया कामयाबी से और उसके बाद वो पेपाल अकाउंट जो था उसके जरिए क्रेडिट कार्ड का बिल भी जमा करवा दिया। इतनी चालाक फिश थी वो। सिर्फ खाने की नहीं थी वो, दिखाने की और थी, खाने की और थी। ऐसे ही आप ये देखें ना, ये कारनामा इसका इंटरनेट पर इस वक्त छाया हुआ है और मछली का जो ताल्लुक है वो एक यूट्यूबर घराने से है इनका ताल्लुक जिनका चैनल वीडियो गेम्स के लिए खासा मकबूल है। फनकारों के घर में फिश भी फनकार होती है। आप देखें ना, वो देखती होगी ना कि साहब क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, तो उसने सीख लिया, उसने पिक कर लिया और वीडियो गेम्स वो खेलते थे उनके जो मालिक हैं। और इससे कबल यूट्यूबर ने जो फिश टैंक है उसमें जदीद तरीन मोशन डिटेक्शन ट्रैकिंग सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया था, जिसने मछली को निंटेंडो स्विच को रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल करने के काबिल बनाया। तो उन्होंने इस मछली को मछली पकड़ना सिखाया, मछली को मछली पकड़ना सिखाया, मछली ने लॉग इन भी कर लिया। वाह। और क्रेडिट कार्ड से कटिंग भी हुई है। बिल जिम्मेदार मछली थी, मतलब उसने सिर्फ लॉग इन नहीं किया, उसने बिल भी जमा करा दिया कि जो कुछ पेंडिंग थे पैसे वैसे पे कर दिए। भाग ना जाए, भाग ना जाए, ये बात बड़ी जरूरी है। चलें बढ़ते हैं आगे, कुछ और खबरें शामिल करते हैं। सेल्फी का जमाना है, हर कोई सेल्फी लेता नजर आता है। चूंकि अब हम बात करें ना कि किस तरह से मछली, अब मछली भी सेल्फी ले रहे हैं किसी दिन, लेकिन रीच ने सेल्फी ली है। कैन यू इमेजिन दिस? रीच ने कहा मैं के पीछे रहूं भाई, मैं भी सेल्फी लूंगा, ये देखें। उसने भी तो ये इंसानों से सीखा होगा ना। अम्मी बाऊ, अच्छा ये वैसे ये तो मुझे भेड़िया लग रहा है वैसे रीच से ज्यादा, शायद पिक्चर ऐसे एंगल से आई है। आपने उसका वो नहीं देखा साइड एंगल? हाँ अभी ये मुझे रीच सा लग रहा है, पहले तो ये मुझे भेड़िया से लग रहा था, मुझे बल्कि डर लगने लग गया था। नहीं, डरना आपने बिल्कुल नहीं है। और ये रीच ने सिर्फ सेल्फी ली है और अपने हर एंगल से सेल्फी लेके उसने दिखाया है कि मैं प्यारा सा रीच हूँ, भालू। यानी रीच भी इंसानों से जो देखते हैं वो सीख लेते हैं। अच्छा मुझे ये जान के हैरानी हुई कि 580 तस्वीर उसने लिए, जिसमें से तकरीबन 400 एक ही रीच की थी। मतलब रीच ने कुछ 400 तस्वीरें सिर्फ अपनी बनाई है और बाकी भी इर्द गिर्द की बनाई। उसको पता था कि सिर्फ सेल्फी नहीं होती, बाकी वो पोर्ट्रेट मोड पे भी दूसरी पिक्चर्स भी होती हैं। हमारे उसमें तुक्के ही हैं जनाब जो कि लग गए हैं, उसे पता भी नहीं होगा कि हो क्या रहा है। लेकिन अच्छा इतने जानवरों की हम बात कर रहे हैं, मेरे पास कुत्ते से रिलेटेड भी एक न्यूज है। कुत्ते ने पता है क्या किया, उससे गलती से पैर से गोली चल गई थी, उसने अपने मालिक को मार दिया। और ये वाकया जनाब पेश आया है अमेरिका में। वैसे तो वहाँ पे गोलियां शोलियां चलने के बड़े वाकयात होते हैं, लेकिन ये कुत्ते के पाँव से गोली चलने वाला अनोखा वाकया अपनी नोयत का। उसका पाँव राइफल पे पड़ा और फायर हुआ और वहीं पे उसका मालिक जो है उसकी डेथ हो गई। कैंसस पुलिस के मुताबिक 30 साल मालिक था उसका कुत्ते का, जो अपने कुत्ते के साथ शिकार पे जा रहा था, तो कुत्ते ने मालिक का ही शिकार कर दिया। और उसके बाद जनाब इन्वेस्टिगेशन तो हो रही होगी जाहिर है, लेकिन गोली जो है वो उस बंदे की कमर के ऊपरी हिस्से पे लगी थी, जिसकी वजह से उसका बचना नामुमकिन था। कोशिश की होगी कि वो सरवाइव कर जाए बंदा, लेकिन नहीं कर सका।
تو یہ اب پتہ نہیں کتے کو سزا ہوتی ہے یا نہیں, ادھر تو کتوں کے رائٹس بھی ہوتے ہیں نا, حقوق بھی ہوتے ہیں. ہاں لیکن لیٹس سی اب اس معاملے کو کس طرح سے دیکھا جائے گا. بہرحال یہ خبر ذرا بڑا افسوسناک سا واقعہ تھا جو آپ نے شیئر کیا, اور بڑھتے ہیں جناب آگے. کچھ اور خبریں ہمارے پاس ہیں وہ آپ سے شیئر کرتے ہیں. ناسا کے سائنسدانوں کا ذکر کرتے ہیں جنہوں نے ہبل ٹیلیسکوپ کے ذریعے ستاروں کو نگلنے والا جو بلیک ہول ہے اس کا مشاہدہ کیا ہے. اور رپورٹس کے مطابق جو بلیک ہول ہے بالکل ڈونٹ کی طرح ہے, جسٹ لائک اے ڈونٹ. یہ آپ نے کھانا بالکل نہیں ہے, صرف آپ نے دیکھنا ہے. اور سائنسدانوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ اس بلیک ہول نے پورے ستارے کو نگلا نہیں, اور یہ مشاہدہ کائنات کے پیچیدہ ترین مشاہدوں میں سے ایک ہے. اور یہ آپ دیکھیں اس کو ہم اسکرین پر آپ کو دکھا بھی رہے ہیں. تھوڑا سا سکیری بھی لگتا ہے, سکیری بھی لگتا ہے اور تھوڑا فلمی سا بھی لگتا ہے نا. اتنا تیز کیوں بھاگ رہے ہیں؟ اصل زندگی میں اتنا تیز تھوڑی بھاگتا ہے یہ بلیک ہول. ویسے اسٹیٹک سا آسمان ہمیں نظر آتا ہے, پتہ نہیں کدھر سے کدھر چیزیں چلی جاتی ہیں. اینی ویز ایک ورلڈ ریکارڈ کی بات کرتے ہیں. گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ نے باضابطہ طور پہ کہا ہے کہ فٹ بال کے کھلاڑی, بزرگ کھلاڑی جن کے بارے میں انہوں نے بتایا 80 سال ان کی عمر ہے ڈیوڈ کی, اور یہ بزرگ ترین کھلاڑی ہیں ابھی تک کے. اور ریکارڈ کے مطابق ڈیوڈ نے ان کے کلب کا نام بڑا ڈفرینس ہے, بڑا عجیب سے, کسنگ فٹ بال کلب. اس کی جانب سے نارتھ ٹورا مورا کے خلاف ایک میچ کھیلا تھا. اس طرح انہیں دنیا کے بزرگ ترین ساکر کھلاڑی کا اعزاز حاصل ہو گیا ہے. تو یہ ان کے جو کلب کا نام تھا وہ بہت انٹرسٹنگ تھا, مجھے اچھا لگا. ٹھیک ہے جی, آپ نے شیئر کیا. بڑھتے ہیں جناب آگے. اب کچھ آرٹ کی بات کرتے ہیں اور ننھے ستاروں سے, ننھے فنکاروں سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں. ان کی کریٹیوٹی آج آپ کو ہم دکھائیں گے. جب ہم بات پینٹنگز کی کرتے ہیں تو ظاہر ہے وہ تخلیقی صلاحیتیں دنیا کو دکھانے کا ایک بہترین ذریعہ ہوتا ہے. 2 ننھی آرٹسٹ آج بنی ہیں ہماری مہمان. رنگوں کے ساتھ کھیلنا ہے کیسے خوب جانتی ہیں. پہلی مہمان 12 سالہ زینب واجد, خوبصورت پینٹنگز بنانے کا فن خوب جانتی ہیں. اور اسی طرح فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہے ایمن عظیم, شی از 16 ایئرز اولڈ. ڈیجیٹل آرٹ اینڈ اینیمیشن کے ذریعے اپنی صلاحیتیں دنیا کو دکھا رہی ہیں, ساتھ پینٹنگز بھی کرتی ہیں. تو ان دونوں مہمانوں کو ہم ویلکم بھی کرتے ہیں, ان سے گپ شپ لگاتے ہیں. السلام علیکم جی, کیسی ہیں آپ دونوں؟ وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بہت شکریہ آپ دونوں کا کہ آپ نے جوائن کیا. زینب پہلے آپ کی طرف میں آؤں گا, تھوڑا سا آپ کا کام ہم اسکرین پر دکھائیں گے بھی, لیکن آپ مجھے بتائیے گا کہ کہاں سے آپ نے سیکھا اور کیسے آپ سیکھ رہی ہیں, کون آپ کو سکھاتا ہے, اور کون کون سے کلرز آپ استعمال کرتی ہیں. اور جب آپ کوئی بھی پینٹنگ بناتی ہیں تو اس میں سوچ کیا ہوتی ہے؟ نیچر ہے آپ کے مائنڈ میں, کوئی ایموشن ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے؟ دراصل میں جب بچپن میں مجھے آرٹ کا بہت شوق تھا, میں تھوڑی تھوڑی چیزیں بناتی تھی اور مجھے تھوڑی تھوڑی سیکھ ہو گئی تھی. لیکن جب میں پی این سی اے کی جب میں نے کلاسز جوائن کی تو اس وقت میرے اندر آرٹ کا بہت زیادہ شوق, فن آ گیا. اور پھر جب میں بناتی ہوں آرٹ تو میں سوچتی ہوں کہ ہر چیز نیچر کی ہونی چاہیے, کیونکہ یہ بھی تو اللہ تعالیٰ کی ایک نیچر ہے نا, قدرتی چیز ہوتی ہے, اس لیے میں اس کو نیچر کی طرف سے بناتی ہوں. زینب ابھی بھی تو آپ چھوٹی سی ہیں, بچپن ہی ہے ابھی آپ کا, اور آپ کے بال بڑے پیارے ہیں, ان پہ کیا لگاتی ہیں؟ کچھ نہیں. یہ مضبوط بال, ان کے پیچھے کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. ماشاءاللہ, کتنا خوبصورت جواب دیا. اچھا ایمن, اب ذرا آپ بتائیں کہ آپ کو بھی کیا بچپن میں شوق ہوا؟ آپ اتنی چھوٹی سی لگتی ہیں, مجھے تو دونوں ہم عمر لگ رہے ہیں. میں نے ڈرائنگ سٹارٹ کی تھی 6th کلاس میں. اس وقت میری ایک دوست تھی اور میرے دادا ابو بھی کرتے تھے پینٹنگز, اور مجھے ان کو دیکھ دیکھ کے شوق ہو گیا اور پھر میں نے بھی کرنی شروع کر دی. اور اس کے بعد آپ کا یہ شوق مزید کیسے نکھرا, مزید پالش کیسے ہوا؟ اس وقت جب میں نے سٹارٹ کیا تو اس کے بعد سے مجھے آئی گاٹ ویری اٹیچ ٹو اٹ, تو آئی ڈیڈ اٹ اے لاٹ, لائک بس ہیبٹ بن گئی کرنے کی, تو پھر میں کرتی رہی. اور سارا دن پینٹنگ پینٹنگ پینٹنگ, یا کھاتی پیتی بھی ہیں, اسکول بھی جاتی ہیں, پڑھائی کے لیے ٹائم نکالتی ہیں؟ باقی سب بھی کرتی ہوں, لیکن ہر دن ایٹ لیسٹ تھوڑا سا کام ڈرائنگ پہ. اوکے, ایسا ہوتا ہے کہ کوئی فیلنگ ہو, اچھا تھوڑی اداس ہو, یا سم ٹائمز بندہ ہیپی ہو, یا کوئی بھی ایموشن, اور اس وقت دل کرے بس پینٹنگ کرنی ہے. جی ایسے ہوتا ہے. اینڈ what do you do then? فار ایگزامپل اگر میرا دن بہت اچھا جا رہا ہے اینڈ آئی ایم ویری ہیپی, I'll just draw whatever I like. Okay. Yeah, for my enjoyment. فار یور انجوائمنٹ. یہ میں اس لیے پوچھ رہا ہوں, اور اس لیے ذکر اس بات کو میں نے کیا کہ میری بیٹی شی از 6 ایئرز اولڈ سلمیٰ, اور میں کل جب کراچی سے واپس آیا تو اس نے میرے لیے کارڈ بنایا ہوا تھا that she was missing me. جب میں جا رہا ہوں کہیں پہ تو she wish me luck, تو وہ جو بھی فیل کرتی ہے وہ اس کو ڈرا کرتی ہے, اس پہ لکھتی ہے اور وہ شیئر کرتی ہے. اور یہ بڑا خوبصورت اظہار کا طریقہ ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ آرٹ کی کوئی سرحد نہیں ہوتی, اسی طرح آرٹ کی کوئی عمر بھی نہیں ہوتی.
اس کو آپ کسی بھی ایج میں ہم اپلائی کر سیکھ سکتے ہیں اپنی اس ادھیڑ عمر میں؟ ہم بھی سیکھ سکتے ہیں, ہمیں یہ بچے سکھائیں گے نا پیارے پیارے سے. اچھا, اور ایمن آپ کا میں کچھ کام دیکھا, میں چاہوں گا آپ دکھائیے گا بھی کچھ ڈفرینٹ مٹیریل بھی آپ یوز کرتی ہیں اپارٹ فرام واٹر کلرز. واٹ از دیٹ؟ گواش اور گواش. اوکے, یہ میرے لیے نئی چیز ہے, تھوڑا سا ایکسپلین کریں گے واٹ گواش از؟ It's a medium which is basically a mix between acrylics and watercolor. Like آپ اس سے بالکل اوپیک بھی پیپر پہ یوز کر سکتے ہو اور you can thin it out with water اور اس کا بالکل واٹر کلرز جیسا اپیرنس ہو جاتا ہے. تو یہ تھوڑا ڈیوریبل ہوتا ہے یہ؟ جی. اوکے, یعنی اگر پانی تھوڑا سا گرے تو خراب نہیں ہوتا؟ نہیں, اگر ہو بھی جاتا ہے تو you can cover your mistake. اچھا, وہ بھی ہو جاتا ہے آرام سے. زبردست. اور اس وقت اسکرین پہ ہم کام دکھا رہے ہیں, یہ ایمن آپ کا کام ہے اینیمیشن کا, نہیں اس سے پہلے جو آ رہا تھا یہ زینب کا. زینب اچھا, آپ کتنا ٹائم دیتی ہیں اپنی ڈرائنگ کو, پینٹنگ کو؟ 1 hour. 1 hour ڈیلی؟ فکسڈ ہے وہ؟ نہیں کرتی؟ نہیں, وہ 1 hour فکسڈ ہے آپ کا, وہ پی این سی کا 1 hour ہے یا آپ کا روٹین میں 1 hour ہے؟ روٹین پی این سی والا ٹائم الگ ہے. اچھا, ادھر سے جو سیکھ کے آتی ہیں وہ گھر پہ پھر خود بھی ٹرائی کرتی ہیں؟ یس. اور آپ کیا کیا مٹیریل یوز کرتی ہیں؟ صرف کلرز, پینسل کلر, پوسٹر کلر, واٹر کلرز اینڈ کریونس. اتنے کلرز کے تو مجھے نام بھی نہیں آتے جتنے آپ یوز کرتی ہیں. اور جب آغاز ہوا اور آپ نے سٹارٹ کیا تو کس میٹیریل نے آپ کو زیادہ فیسینیٹ کیا؟ کیونکہ ویسے بچوں کریونس کرتے ہیں, بٹ آپ کو کس نے کیا؟ پینسل کلرز نے کیا. اچھا, اب ہم اگر جائیں, ہمارے وقتوں میں تو اتنا شاید یا تو سامان تھا نہیں اتنا یا ہمیں پتہ نہیں تھا, اب جاتے تو ہمیں وہ وائٹ پینسلز بھی نظر آتی ہیں اور جس سے آپ اسکیچ کرتے ہیں غالباً, تو وہ بڑی ڈفرینٹ سے آپ مٹیریلز نظر آتے ہیں آپ کو, کہ بلیک کے اوپر آپ نے کرنا تو ڈفرینٹ مٹیریل ہے, اور جس طرح آپ نے کچھ مٹیریل کا ذکر بھی کیا. تو یہ جو ڈفرینٹ مٹیریل کے ساتھ سیکھنا ہے, اگر آپ کو ایک دفعہ بیسکس پتہ ہوں تو آپ سیکھ لیتے ہیں, آسان ہوتا ہے, یا ہر مٹیریل کے ساتھ ذرا سیکھنا مشکل ہے, اس کی اسٹروکس ڈفرینٹ ہیں, اس کے ساتھ کام مشکل ہے؟ ہر مٹیریل کے ساتھ سیکھنا مشکل ہے تھوڑا سا. اچھا, لیکن پینسل کلر کے ساتھ سیکھنا آسان ہے. the basic is the pencil color. صحیح. اچھا, آپ دونوں میں چاہتی ہوں ایک بات بتائیں, جب بھی آپ لوگوں نے کچھ ڈرا کرنا ہوتا ہے باری باری, پہلے زینب پھر ایمن, جب بھی کوئی ڈرا کرنا ہوتا ہے تو کیا پہلے انٹرنیٹ سے کچھ پکچرز نکالتے ہیں, آئیڈیا لیتے ہیں, یا بس مائنڈ میں ہوتا ہے کہ یہ کرنا ہے اور شروع کر دیتے ہیں؟ مائنڈ میں ہوتا ہے, پھر ان کی اسی ٹائپ کی کوئی پکچرز نکالتی ہوں, پھر اس کو ڈرا کرتی ہوں. پھر وہ سامنے رکھ کے آپ کو آئیڈیا ہوتا جاتا ہے کہ مجھے یہ کلرز یوز کرنے ہیں, ایسے ایسے کرنے ہیں, ٹھیک ہے. اور آپ؟ میرے لیے کبھی کبھی مائنڈ سے اسٹریٹ وداؤٹ اینی ریفرنسز بنا لیتی ہوں, اور کبھی کبھی ریفرنسز کی ضرورت پڑ جاتی ہے. اوکے, تو پھر اور تھوڑا سا اینیمیشن سے متعلق بھی بتائیں, یہ آپ نے کیسے سیکھا, اس طرف شوق کیسے ہے؟ ویسے اینیمیشن سے متعلق جب بھی بات ہو تو یہ کہا جاتا ہے جو اچھا آرٹسٹ ہوتا ہے, جو اچھی پینٹنگ کر سکے, اچھی ڈرائنگ کر سکے, وہ ایک اچھا اینیمیٹر بنتا ہے, اور یہ آپ نے ثابت بھی کیا. آپ بتائیں کہ سیکھی کیسے آپ نے؟ یوٹیوب سے. اوکے, اور یہ کب سے سیکھی آپ نے؟ 6th کلاس میں, جب میں اینیمیشن پہ آ گئی 6th کلاس میں ہی؟ جی, لیکن اس وقت اتنی اچھی نہیں تھی, لائک پریکٹس سے بہتر ہوئی, لیکن میں نے اسٹارٹ 6th کلاس میں کیا تھا. اور اس وقت یوٹیوب پہ بہت ٹرینڈ سا بنا ہوا تھا اینیمیشن کا, شارٹ کلپس کا, تو مجھے بھی ادھر سے شوق آیا. آپ کو زیادہ ایزی کیا لگتا ہے, پینٹنگ یا اینیمیشن؟ پینٹنگ. یہ ایزی ہے, اور اینیمیشن مشکل کیوں ہے؟ اس میں اٹس ناٹ ویری سمپل, لائک اس میں بہت ٹائم بھی لگتا ہے, اور یو ہیو ٹو تھنک اے لاٹ کہ آپ نے بنانی کیسے ہے, تو اس لیے پینٹنگ آئی گیس زیادہ ایزی ہے. بٹ اینیمیشن بھی شوق کی حد تک ہے کہ آپ اینیمیشن کے ذریعے چاہتی ہیں کہ آپ یو ارن ایز ویل؟ چاہتی ہوں کہ I want it to be a career choice. At this early age? جی پرفیکٹ. نہیں, یہ بہت اچھی بات ہے. ابھی دیکھیں کہ اس ایج میں بچے کتنا سیریس ہو گئے ہیں اپنی پروفیشنل لائف کو لے کر, کہ ٹھیک ہے اسٹڈی از امپورٹنٹ, ہم کریں گے ساتھ ساتھ, لیکن اسکلڈ ہوتے چلے جا رہے ہیں. جیب کو لے کے ہر کوئی سیریس ہوتا ہے, تو یہ بچے ہم ڈھیڑ عمری میں آ کے تھوڑا سیریس ہوئے ہیں. وہ ہمارے زمانے اور تھے شعیب, اب زمانہ بدل گیا ہے. اب جنریشن زی, جس کو آپ کچھ اور بنانے لگے تھے, اب جنریشن زی کی بات ہو رہی ہے. تو جناب یہ بچے بڑے ماشاءاللہ ہم سے زیادہ شارپ ہیں, یہ زی سے بھی آگے جائیں گے, یہ زی سے بھی آگے والے بچے ہیں. اچھا زینب, آپ کو گھر میں کون کون سپورٹ کرتا ہے, کس کو آپ کی پینٹنگز بہت اچھی لگتی ہیں؟ سب کو. سب سے زیادہ اپریشیٹ کون کرتا ہے, اور اس میں سے کیڑے کون نکالتا ہے؟ بابا اپریشیٹ کرتے ہیں, اور میری سسٹر کیڑے نکالتی ہے. وہ جیلس ہوتی ہوں گی, چھوٹی ہیں
बड़ी हैं और नहीं आती होगी पेंटिंग ना, तो ये तो होना है ना, तो ऑब्वियसली ये होना है, या तो सिखाओ उसको, अगर नहीं सिखाओगे तो उसने यही करना है, नो अदर ऑप्शन। लेकिन देखें वालिद सपोर्ट करते हैं और ये हमेशा हमें नज़र भी आता है कि सबसे ज़्यादा किसी बेटी को सपोर्ट होती है तो उसके वालिद की सपोर्ट होती है। और देखें जी उनको करना पड़ता है सपोर्ट, नहीं करेंगे तो कहाँ जाएंगे। नेचुरल भी है ना, बॉन्डिंग ही ऐसी होती है। एज ए करियर सोचती हैं इस पेंटिंग को लेकर? नो नॉट एट ऑल। तो क्या बनना चाहती हैं? बड़ी होके मैंने आर्टिस्ट बनना है, लेकिन आर्मी का डॉक्टर भी बनना है। आर्मी के डॉक्टर भी बनना है और ये साथ अपना शौक भी रखना है। वाओ, दो डिफरेंट डोमेन्स हैं, ऑपोजिट रादर, बट इट्स गुड। लेकिन अच्छा है, शौक भी साथ रहे और प्रोफेशन भी। और एमन आपने क्या करना है बड़े होकर? मेरा अभी है दिल ग्राफिक डिज़ाइन का। ओके, आप सीख रही हैं? नहीं। क्यों नहीं सीख रही? आई डोंट थिंक कोई क्लासेस होती हैं। मैं आपको सजेस्ट करूं, इमरान अली दीना एक बहुत अच्छे उस्ताद हैं, ग्राफिक्स के फ्री कोर्सेज कराते हैं, आप उन्हें ज़रूर सर्च कीजिएगा। बहुत से बच्चों ने सीखे है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग तो कोई 2.1 मिलियन उनके माशाल्लाह सब्सक्राइबर्स हैं और वो फ्री सिखाते हैं। तो आप ज़रूर, क्योंकि आपने ग्राफिक डिज़ाइनर की बात की तो इसलिए मैंने उनका नाम यहाँ पर कोट किया, ही इज़ अ वंडरफुल टीचर। तो अगर आप सीखना चाहती हैं तो आप ज़रूर जा सकती हैं, देयर आर ऑप्शंस। नहीं, लेकिन मेरी ग्राफिक टैबलेट्स और ड्राइंग टैबलेट्स के साथ काफ़ी प्रैक्टिस है, सो आई थिंक like even without the courses I'll be fine. You can do that. Yes. और अच्छा, टाइम मैनेजमेंट स्टडी के साथ ये कितना मुश्किल होता है? आप ज़रा पीएन से जाना, आर्ट्स एंड क्राफ्ट के साथ जुड़ जाना, एनिमेशन की भी आपने बात की, अब ग्राफिक डिज़ाइनर भी आप बनना चाहती हैं और इसमें ज़रा आपको स्टडी को भी इक्वली टाइम देना। स्टडीज़ तो इतनी टफ हो चुकी हैं आजकल, इम्तिहानात एंड टेस्ट, और बंदा कहता है मैं कितने जावा, वीकेंड ही बचता है जिस पे आप कहते हैं कि आप उसमें ये कर लो। तो आप कैसे मैनेज करती हैं? PNC की क्लासेस मैंने पिछले साल ली थी। आई एम नॉट करंटली राइट, ठीक है। और मैं अपनी आर्ट और स्टडीज़ इस तरह मैनेज करती हूँ। आजकल school has been difficult, so I haven't been able to draw as much as I used to, लेकिन I draw a lot on the weekends. Weekends पे time बचता है and weekdays पे I pay attention to school. Very nice. अच्छा ज़ैनब, आपको टीचर्स से अप्रिसिएशन मिलती है? टीचर्स कहते हैं कि ज़ैनब कोई इवेंट आ रहा है, ज़ैनब की ड्राइंग चाहिए, ज़ैनब क्लास के लिए कुछ बना के लाना, ऐसा होता है? और सबसे ज़्यादा अच्छी आपकी पेंटिंग्स होती हैं? Yes. और फिर टीचर्स क्या कहते हैं उस पर मुझे अप्रिशिएट किया जाता है। जो चर्च के मेंबर्स होते हैं स्कूल के, वो भी मुझे अप्रिशिएट करते हैं। और अपने फ्रेंड्स के लिए भी कार्ड्स बनाती हैं? यस। बहुत ज़्यादा? सबसे ज़्यादा कार्ड किसके लिए बनाती हैं? हरीम ज़ैनब। ओके, मतलब बेस्ट फ्रेंड है वो आपकी। और उसको आती है ड्राइंग वैसे? जी। फिर ठीक है, वरना आपने कहा था मैं ही दिए चले जा रही हूँ कार्ड, उठो मैंने कुछ आ ही नहीं रहा। नहीं, उधर से कोई और तोहफा भी आ सकता है, you never know। लेकिन वो इमोशंस है ना, वो जो जिस तरह ड्राइंग की सूरत में वो शेयर कर रही हैं और उसी को अगर वापसी पे वैसे ही प्यार मिले तो ज़्यादा अच्छा महसूस और कार्ड से मेरे माइंड में आ रहा है शुएब, एक ज़माना था ईद कार्ड्स का बड़ा ट्रेंड हुआ करता था जी। आपके ज़माने में भी होता था। सलमा बाजी, क्या होता था? ईद कार्ड्स दिए जाते थे सबको, ये आपके ज़माने में भी होता था। डब्बे में केक लिख के आपको भी आपके दोस्त भेजते होंगे और वो फिर हम एक साल तक किताबों में संभाल के रखते थे और साल के बाद नई ईद आती थी, नए कार्ड्स आ जाते थे, पुरानों को रिप्लेस कर देते थे। आप लोग भी कार्ड्स वगैरह प्रिपेयर करते हैं ईद से पहले? यस। नहीं। आप नहीं करती? नहीं, ई कार्ड्स का ज़माना है ना अब, है ना? आई डिडंट नो। वो उस जमाने की है ही नहीं भाई, जिसमें भाई इस जमाने में भी फोन पे तो कार्ड्स होते हैं ना, एक कार्ड होता है जो आप 50 लोगों को फ्री में भेज देते हैं। नहीं, मैसेज होता है सीधा आपको भी कहीं से आया हुआ होता है, सीधा होता है ईद मुबारक। नहीं, कार्ड भी होता है और समटाइम्स लोग उस पे अपनी फोटो भी लगवाते हैं और फिर वो पूरी आपके जितने कॉन्टेक्ट्स होते हैं सारों को भेज देते हैं और आपकी ड्यूटी पूरी, और वो भी फ्री में, फ्री ऑफ कॉस्ट। चले वापस आते हैं एमन पे। एमन थोड़ा काम दिखाना चाहेंगे? आपके पास दो इस वक्त रैप बुक्स भी हैं और साथ एक्सप्लेन भी कीजिएगा उसको। ये मुझे बड़ी खास बुक लग रही है। ओके, लेट्स सी। कुछ हमने काम आपको स्क्रीन पर दिखाया, बट हम चाह रहे हैं कि वो जो लेकर आई हैं फैसल मस्जिद है और बड़ी खूबसूरत। अच्छा, ये गॉश जी, गॉश और वाटर कलर्स और कलर पेंसिल्स भी यूज की थी मैंने। ओके, अब इसमें देखें मौसम भी दिखा दिया थोड़ा सा, अगर आप इसको ऊपर करें ताकि ये स्क्रीन पे ठीक नजर आए, ऐसे। और ये कितनी देर में बनी होगी? मुझे लगे थे आई गेस 11 या 12 आवर्स। आपने पहले इसको स्केच किया था? जी, पहले स्केच किया था और फिर मैंने वाटर कलर से किया। ओके, और इसके अलावा क्या बनाया आपने? इसके अलावा एक सेकेंड। और कोई ऐसी पेंटिंग भी है आपकी जिसको फिर आपने सोचा कि इतनी अच्छी बनी कि इसको तो फ्रेम करके लगाना चाहिए?
यही वाली ये वाली है, लगाना चाहेंगी इसको? जी। ओके, अच्छा बाकी खाली है? ये न्यू स्केच न्यू बुक है स्केच ना, बुक है। वाओ, ब्यूटीफुल। इट्स नेचर स्टडी स्कूल के ये कितनी हमने look में fine। दिखाया भी है। हाँ बहुत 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 फाइन कहूँगा मैं Very इसको। nice। और जो दूसरी आपकी स्क्रैप बुक है इसमें क्या क्या है? दिस इज मोस्टली स्कूल वर्क, लेकिन Okay। इसमें आपको स्कूल वाले काम देते हैं आपको? जी मैं फर्स्ट ईयर में हूँ और मैंने सब्जेक्ट्स फाइन आर्ट्स वगैरह अच्छा अच्छा, रखे आपने हुए चूज ही क्यों फाइन आर्ट्स जी। किया? राइट राइट राइट। वेट लेट मी शो यू। ये ज़्यादातर स्टिल लाइफ का वर्क है। ओके, व्हाट इज दैट? इट्स ड्रेपरी। ओके, वेरी नाइस। और क्या बनाया आपने? और ये वाटर बॉटल। अच्छा बहुत 3D सा ये लग रहा है। जी हम ऐसे करते हैं ये कि हमारे स्कूल में टीचर जब हमारा फाइन आर्ट्स का पीरियड होता है, शी ब्रिंग्स द स्टूल और उसके ऊपर जो भी उन्हें ऑब्जेक्ट अच्छा लगे वो रख देती हैं। और और आप लोग वैसे ऐसे एवन नॉर्मली मैंने ये देखा है कि फाइन आर्ट्स के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो इंसानों की तस्वीरें भी बड़ी अच्छी बनाते हैं। जी। आपने इस पे काम स्टार्ट किया? नहीं, वो सेकंड ईयर का काम है। अच्छा, अभी तक वो भी नहीं किया। आगे जाके करें। आगे जाके। वो जिस दिन आपने स्टार्ट कर दिया उस दिन आधा खानदान और आधे दोस्त उनकी रिक्वेस्ट आना शुरू हो जानी है, हमें बनाओ। जी अभी भी आती है। अभी भी आती है? बनाती है फिर? नहीं नहीं बनाते। वो अब ज़रा तो आंखें कान नाक बनाना जरा मुश्किल काम है ना। 3 बिल्लियां बनाई तो हैं, तो बिल्लियां बनाई है ना इंसानों के। मिलते जुलते हालात नहीं है। नहीं बहुत फर्क है। बिल्ली जैसे कान हमारे होते तो कह हम देते हैं अभी ना, पता नहीं क्या से बिल्ली क्या बिल्ली हो जाए। आंखें। तो देखो बिल्ली आंखों का सिर्फ कलर होता है, शेप नहीं होती। तो बिल्ली जैसी आंखें हो, बिल्ली जैसे कान हो, तो हम कितने फनी लगेंगे सोचे। अच्छा ज़ैनब, आप मुझे ड्राइंग थोड़ी सी अगर दिखा दें हमारे व्यूअर्स को भी। ज़ैनब आप कम बातें करती हैं, ऐसे कैसे चलेगा, ज़्यादा बोला करें। ओह वाओ, वेरी नाइस। और ये आपने इसके पीछे सोच क्या थी? 4 दरख्त और चारों के कलर मुख्तलिफ। ये प्रिसिपिटेशन है, अ पॉइंट ऑफ व्यू है। अ पॉइंट ऑफ व्यू, यस। ओके, व्हाट इज दैट? किसी भी नेचुरल चीज़ को अपने दिमाग में थिंक करना और उसको किसी चीज़ पे ड्रा करना। अ पॉइंट ऑफ व्यू होता है उसकी नेचर को उसी तरह नेचर करना। ओके, बात मुश्किल थी लेकिन मैंने कोशिश की समझने की। वाओ, ब्यूटीफुल, वेरी नाइस। और ये आपने खुद से सोच के इस तरह बनाई या कुछ ऐसे वाकई देखा था आपने इस रंग का? पीएनसी की क्लासेस हुई थी, वहाँ पे बनाई और ये थी। नीचे एक्सीलेंट वाले रिमार्क्स भी मुझे नजर आ रही हैं, आपकी टीचर ने दिए। यस। वेरी नाइस। वाओ, ये क्या है? और ये कैमरा मैं चाहूंगा कि आप इसमें दिखाइएगा। जी वाओ, ब्यूटीफुल। ये ब्लैक कलर पे कलरफुल फ्लावर्स, इसका क्या मतलब है? ये क्रेयॉन कलर्स हैं। और पहले आपने इसको ज़रा पूरा ब्लैक किया और नहीं, उसके बाद पहले इसके नीचे कलर्स की कलर्स भी हैं, ये ब्लू है, येलो है, ग्रीन है, जी। पिंक है। और फिर उसके ऊपर ब्लैक कलर करके सीजर के साथ ऊपर से रख। ओके, और नेक्स्ट दिखाइएगा। ये क्या है? ये तो मुझे करेला लग रहा है, उधर वाला। लीव्स है ना? ये लीव्स हैं। ओके, डिफरेंट टाइप के। आपको भूख लग रही है? नहीं, सच्ची मुझे भूख नहीं लग रही। ऐसे मुझे मतलब पहली नजर में ऐसा लगा जैसे। आप पे टोटल कितने आपने इस तरह Umbrella। पेंटिंग्स की होंगी? ये तो आज के मौसम की मुनासबत से है, ये वाली पेंटिंग तो हैप्पी रेनी डे वाली। इतनी खूबसूरत छतरियाँ, मेरे पास जो छतरी है मैंने अपनी भतीजे की छतरी छुपाई हुई है और ये ऊपर बादल भी है। छुपाया हुआ अच्छा था, वरना दूसरा लफ्ज़ चोरी होता है। मैंने चोरी नहीं किया, सिर्फ छुपा के रखा है। चोरी नहीं ज़बरदस्त। किया। थोड़ा सा काम इनका हमने आपको दिखाया जनाब। ये हमारे बड़े प्यारे से मेहमान, और हम ये कोशिश करते हैं कि जो हमारे कौम के मेहमान हैं, यानी हमारे बच्चे हमारा मुस्तकबिल हैं, उनकी सोच आपको दिखा रहे हैं, उनकी एनर्जी आपको दिखा रहे थे कि किस तरह एट दिस एज कितने सीरियस हैं अपने काम को लेकर और कितना रिफाइन काम किए चले जा रहे हैं। और ऐसे में इट्स गुड टू हियर कि ऐसे इदारे यहाँ पर मौजूद हैं। PNC इज़ वन सच ऑर्गेनाइजेशन जिसकी वजह से हम देखते हैं कि बहुत सारे आर्टिस्ट हमें नजर आते हैं। तो हमें आर्टिस्ट ही की बात करने के लिए हम एक ब्रेक की तरफ पढ़ें। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे जी, आप दोनों का बड़ा शुक्रिया, बड़ा अच्छा लगा आपसे बात करके, जान के आपसे मुताल्लिक, और इसी तरह काम करते चले जाइए। ऑल द वेरी बेस्ट जो आप करना चाहते हैं, जिस तरह आप आगे बढ़ना चाहते हैं। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बात आर्टिस्ट की होगी। कौन है मेहमान हमारी, कराएंगे तारुफ ब्रेक के बाद।
توانائی اور بچت پاکستان کی ضرورت. سب بکھر جائے گا, سب فنا ہو جائے گا. کیا کرتی اور گھر بیٹھ کے انتظار کرتی کہ تم کب کال بیک کرو گے, کب مجھے ریپلائی کرو گے؟ خدا کے قہر سے ڈرے بھائی صاحب, غریب کی بد دعا تو عرش بھی ہلا دیتی ہے. جو میں نے فیصلہ کیا ہے سب پہ یہ فرض ہے کہ اس کی حمایت کی جائے. یہ صرف تمہاری خوشی نہیں تھی, میری خوشی بھی تھی. میری خوشی ساتھ کیوں قربان کی تم نے؟ اکثر ماں باپ کی شکایت ہے کہ ان کے بچے نئے زمانے کی ٹیکنالوجی میں کھوئے رہتے ہیں. میں انہیں ایک بات کہتا ہوں, یہ جہاں کھوئے ہیں پائیں گے بھی وہیں سے. 9 قسم کی ملٹیپل انٹیلیجنس ہوتی ہے, یہاں پہ آج ہم 3 کو ٹیسٹ کر رہے ہیں. ملک میں پہلی دفعہ ہے تو میں تو بڑا اس کو انکریج کرتا ہوں. اسکولز کو بھی آئیڈیا مل سکتا ہے ٹیکنالوجی کو کلاس روم میں کیسے استعمال کیا جائے. یقین کریں ابھی پرواز بھریں گے یہی کہیں سے. یہ کیا حال کر دیا ہے میرے ہنستے کھیلتے بیٹے کا نوین نے. واہ واہ, اس حسین چہرے کو دیکھ کر تو کوئی بھی کافر ہو جائے. راستہ کے گھر جا کر اپنے ہاتھوں اپنی بدنامی کا ڈھول پیٹنے کا کیا فائدہ. راشدہ بہن کی باتوں سے لگ رہا تھا کہ وہ زینہ کو اپنی بہو بنانا چاہتے ہیں. اور کیا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ شامیر اور زینہ کا تو پہلے سے رشتہ طے ہو چکا ہے. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے تو بات ہوئی ننے بنے ستاروں کی, آرٹسٹ کی, لیکن ابھی بھی بات آرٹسٹ کی ہوگی. اب ہوگی شوبز کے ستاروں کی بات, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک زبردست خوبصورت آرٹسٹ جن کا تعلق ہے شوبز انڈسٹری سے, اور اس کے علاوہ وہ ٹی وی آرٹسٹ بھی ہیں, ڈراماز میں بھی کام کر چکی ہیں, اداکاری کے جوہر دکھا چکی ہیں, پروگرامز بھی ہوسٹ کر چکی ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ساجدہ نصیر صاحبہ. السلام علیکم, کیسی ہیں؟ وعلیکم السلام, الحمدللہ, اور السلام علیکم سبھی دیکھنے والوں کو. بہت شکریہ آپ نے وقت دیا, اور تھوڑا سا جاننا چاہیں گے کہ آج کل کی مصروفیت کیا ہے آپ کی؟ آج کل میں پی ٹی وی کا ایک سٹ کام ہے
आवे का आवा नाम से, हैदर शाह साहब का, वो अभी कर रही हूँ। ओके, और उसमें क्या है, उसका जॉनरा क्या है, उसमें क्या हो रहा है? बेसिकली मज़ाहिया ड्रामा है, और उसमें जो है वो लाहौर से हैं अंजम अली साहब, और उनके साथ पेयर है मेरा। ओके, कितना अरसा, कितने सालों का सफ़र है आपका इस ड्रामा इंडस्ट्री का, एक्टिंग का? बचपन से शौक था, और बचपन से ही काम कर रही हूँ। नसीम आरिफ साहब का ड्रामा था भांबड़, जिसमें मैंने एक स्कूल गोइंग बच्ची का किरदार किया था, वहाँ से स्टार्ट किया, और उसके बाद लाहौर शिफ्ट हो गई, काफ़ी काम किया, लेकिन उसके बाद फील्ड से कुछ अरसे के लिए आउट हो गई थी, तो अब दोबारा से जो है उस काम में आउट क्यों हुई? आउट बस कुछ रीजंस थे जिनकी वजह से जी। अच्छा, मैं चाहती हूँ आप थोड़ा सा अपने जर्नी के बारे में देखने वालों को बताएं। पहला ड्रामा आपने जिक्र किया, उसका एज चाइल्ड आर्टिस्ट आपने काम किया, उसके बाद कौन कौन से ड्रामाज में काम किया? क्या खुद काम मिल जाता था या आपको अप्रोच करना पड़ता था, स्ट्रगल करनी पड़ती थी? कैसा रहा आपका ये सफ़र? देखिए, कोई भी काम होता है उसमें मेहनत तो करनी होती है, हाँ। लेकिन मेरा ये मानना है कि मेहनत के साथ साथ नसीब का भी बहुत इसमें अमल दरामद होता है, और मेहनत मैंने बहुत की। बचपन से ही एक एक्टिंग का शौक़ था, काम किया। उसके बाद मैंने स्टार्ट में मतलब छोटे छोटे किरदार किए, और छोटे किरदार के बाद जब अपने आप को मनवाया, ये साबित किया कि मैं एक अच्छी आर्टिस्ट हूँ, उसके बाद सितम में मैंने समी खान के साथ एज ए लीडिंग करेक्टर किया। साउथ जैसे मतलब बड़े बड़े फिल्म स्टार और आर्टिस्टों के साथ मैंने काम किया, और मेरा ये मानना है कि मेहनत के साथ साथ नसीब में, आप कुछ लोग हैं मैंने देखा है वो बहुत मेहनत करते हैं, बहुत अच्छे आर्टिस्ट भी होते हैं, लेकिन शायद वो चीज़ जो है उनके सितारे में या उनके नसीब में नहीं होती, वो कहीं पीछे रह जाते हैं। और कुछ लोग हैं जो मेहनत करते हैं और वो उस मंजिल तक भी पहुंच जाते हैं। सबसे ज़्यादा मज़ा किस आर्टिस्ट के साथ काम करके आया? मेल आर्टिस्ट भी और फीमेल भी? फीमेल में जुगन काज़म के साथ काम करके बहुत अच्छा लगा। वो बड़ी फ्रेंडली, बहुत हंसमुख और बड़ी जोली सी थी, और सभी आर्टिस्ट अच्छे हैं। और कवि खान साहब के साथ काम किया, सीनियर आर्टिस्ट जितने भी थे, बहुत सीखा उनसे मैंने। मुझे याद है कि एक ड्रामा था मेरा PTV का, और उस आखिरी तस्वीर के नाम से, तो उसमें जब मैंने एक मेरी लाइन थी कि ज़िंदगी की दौड़ में तुम एक नाकाम इंसान हो, तो जब मैंने ज़िंदगी को ज़िंदगी बोल दिया फ्लो में जल्दी से, तो उन्होंने कहा कट साजिदा, ज़िंदगी नहीं ज़िंदगी बोलो। तो मैं ये समझती हूँ कि बड़े आर्टिस्टों के साथ काम करने में मैंने बहुत सीखा। अच्छा, वैसे एक परसेप्शन है, कहा जाता है कि जो सीनियर आर्टिस्ट होते हैं वो नए आने वाले आर्टिस्ट के लिए ज़्यादा वेलकमिंग नहीं होते, वो ज़्यादा स्पेस नहीं देते। आपके साथ कभी ऐसा हुआ? नहीं, मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मैंने मतलब शायद मैं खुद भी बहुत खुश इखलाक हूँ, बड़ी फ्रेंडली सी हूँ, तो मैं जहाँ भी गई सब ने बड़ी अच्छी तरह से मुझे वेलकम किया। और मैं खुद से भी ना, मतलब कोई नई भी बात कर रहा है, अगर कोई रूड भी हो रहा है, कोई थोड़ा मगरूर भी हो रहा है, तो मैं खुद से जाके अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं, मतलब थोड़ी फ्रेंडली हूँ, इसलिए मुझे तो सब ने बड़ी रिस्पेक्ट दी और बड़ी अच्छी तरह से सब ने जो है ना वो एक मेरे साथ इखलाक रखा। शोबिज़ इंडस्ट्री आर्टिफिशियल है? आर्टिफिशियल कह भी सकते हैं। कह सकते हैं। किस हद तक? काफ़ी हद तक। ओके, इस आर्टिफिशियल प्रोफेशन का, आई मीन आर्टिफिशियल एक लाइफस्टाइल का आपकी पर्सनल हेल्थ पे इम्पैक्ट होता है? कभी कभी हो भी जाता है। अक्सर मेरे घर वाले मुझे कहा करते हैं कि तुम तो आज भी समझती हो कि ये जिंदगी ड्रामे ही है, तुम अपनी रियल जिंदगी में भी एक ड्रामा समझ रही होती हो। अच्छा, तो क्या आर्टिस्ट हर वक्त किसी न किसी कैरेक्टर में होता है, कुछ ना कुछ बना हुआ ही होता है, या वो जो है वो किस वक्त होता है? वो जब कुछ बनता है तो आई थिंक तभी जब कैमरे के सामने होता है, जब उस किरदार में उतर रहा होता है। वैसे आप वही होते हैं जो रहते हैं? वही होते हैं जो एक इंसान खुद से होता है। लेकिन ये होता है कि जैसे आप ड्रामों में कई काम कर रहे हैं, आप देख रहे हैं बड़ी जल्दी से मंजिल मिल गई, बड़ी जल्दी से ख्वाब पूरे हो गए, तो शायद उसमें इंसान जो अपनी रियल लाइफ है ना, उसमें भी ये एक्सपेक्टेशन रखना शुरू कर देता है कि जैसे ड्रामे में हुआ था मतलब ऐसा नहीं होता कि अगर किसी ने प्रिंसेस का रोल किया है तो उसके बाद वो घर आके भी वो प्रिंसेस ही फील करे खुद को, घर वालों को नहीं, घर में आएगी तो घर वाले बता देंगे बेटा जी सीधा किचन ही थी। अच्छा, ये जो मैंने बात की ना आर्टिफिशियल लाइफस्टाइल की, क्योंकि ज़ाहिर है ताल्लुकात भी कुछ ऐसे होते हैं, कुछ सोशल कॉन्टैक्ट्स ऐसे होते हैं, आप एक प्रोजेक्ट में साथ काम कर रहे हैं, साथ घुल मिल के बैठ रहे हैं, परसेप्शन एक और आ रहा होता है कि शायद ना कोई बहुत इनकी अच्छी बॉन्डिंग है, स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग है, लेकिन एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में आप लोग साथ होते हैं, कोई अब फुप्पी का पुत्र तो होता नहीं है उसमें। तो इसलिए मैं ये सवाल करूं कि उस वजह से कि आपको किसी कंट्रोवर्सी का सामना तो नहीं करना पड़ा, या किसी ऐसे सिचुएशन का सामना तो नहीं करना पड़ा जिसमें आप थोड़े परेशान हुई या अनकंफर्टेबल हुई हो? नहीं, कभी भी नहीं। कभी नहीं हुआ इसमें, ऐसा कभी भी नहीं होता। मतलब बात ये देखिए, अगर आप सीनियर्स की रिस्पेक्ट करेंगे तो वो भी आपके साथ खुश इखलाकी के साथ पेश आते हैं।
کچھ ایسے نئے جو آرٹسٹ ہوتے ہیں مے بی کہ وہ سینئر سے تھوڑا کنفیوز ہو جاتے ہیں, ان کو شاید وہ رسپیکٹ نہیں دیں گے, تو پھر سینئرز بھی جو بھی کسی بھی فیلڈ میں سینئر ہوتا ہے وہ یہ جونیئر سے ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے کہ ہمیں رسپیکٹ ملے, اور انہیں یقیناً ملنی بھی چاہیے. اچھا, آپ کو کون سے رول کر کے سب سے زیادہ مزہ آتا ہے؟ میں پوچھ لیں کون سا رول کھانا پسند ہے آپ کو؟ کریم رول. میرے زیادہ جو ہے وہ لائک میں نے ایموشنل اور رونے دھونے والے کریکٹر کیے. آپ کو رونا اچھا لگتا ہے؟ رونا اچھا تو نہیں لگتا, لیکن شاید میں اتنی سینسٹیو ہوں اور زندگی میں ایسے معاملات, ایسے مشکلات, ایسے حالات کا سامنا کیا کہ اس میں رونے دھونے والے زیادہ ایزی لگتے ہیں مجھے, کہ وہ بس تھوڑا سا کریکٹر خود پہ طاری کیا اور خود سے آنسو بھی آنسو آ جاتے ہیں, خود سے آ جاتے ہیں, ڈالتے ہیں کچھ آنکھوں میں. نہیں, مجھے خود سے آ جاتے ہیں, شاید اس لیے کہ میں سینسٹیو ہوں, اور جب بھی اس کردار میں اترتی ہوں, اس کو کردار کو اپنے اوپر ہیوی کرتی ہوں, اس کو فیل کرتی ہوں کہ یہ واقعہ ہی اس ٹائم میرے ساتھ یہی ہے اور میں یہ ہو رہا ہے سب, تو مجھے خود سے آنسو بھی آ جاتے ہیں. اگر ایک کریکٹر پہ 3-4 دفعہ رونا پڑ جائے تب بھی 4 دفعہ رونا آ جاتا ہے؟ ہر بار رونا آ جاتا ہے. بات یہ ہوتی ہے کہ 10 دفعہ بھی آپ پہ وہ کریکٹر آئے, جب آپ اس سین میں اس کردار میں پوری طرح سے اتریں گے تو آنسو تو آٹومیٹکلی آ جاتے ہیں. اور اس کے بعد یہ تھا کہ مجھ پہ کافی رونے دھونے اور کریکٹرز کی نا چھاپ لگ گئی تھی کہ کسی کو بھی کوئی رونے دھونے والی چاہیے تو وہ جی ساجدہ کو لے لے, بڑا اچھا روتی ہے. پھر میں نے سوچا کہ یہ تو ایک مطلب آرٹسٹ تو ورسٹائل ہوتا ہے, تو میرے اوپر تو ایک چھاپ لگ گئی ہے کہ کہیں بھی مظلوم لڑکی دکھانی ہے, کوئی رونے دھونے والی دکھانی ہے, سائیکو دکھانی ہے تو اس کو بلا لو. پھر اس کے بعد میں نے سٹ کام پی ٹی وی کا تھا رہیے نا آپ ہمارے گھر, تو وہ اس میں بڑا اچھا کام کیا اور میں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ نہیں, میں رونے دھونے کے علاوہ جو ہے وہ کامیڈین کریکٹر بھی کر سکتی ہوں. اچھا, ویسے یہ جو کسی کریکٹر کو اپنے اوپر طاری کرنا یہ کتنے وقت میں آپ کر لیتی ہیں؟ جلدی ہو جاتا ہے, مطلب آپ جب اس کو سمجھتے ہو کہ یہ کردار میرا ہے اور یہ جو اس میں یہ جو سچویشن ہے وہ میری واقع ہی ہے, جب اس پہ طاری کرتے تو وہ فوراً سے ہو جاتا ہے. مجھے یاد ہے کہ ہمارے خیام سرحدی صاحب ستم ڈرامہ میں میرے ساتھ تھے, تو ایک کردار میں نے جب ان کے ساتھ میرا سین تھا تو انہوں نے مجھے کہا کہ ساجدہ آپ زندگی میں کبھی بھی شوبز سے آؤٹ مت ہو جائے, نہیں ہونا آپ نے, آپ ماشاءاللہ سے ایک نیچرل ایکٹر ہیں. تو بس بات یہ ہوتی ہے کہ پھر جو زندگی میں ہماری جو چیزیں لکھی ہوتی ہیں کبھی کبھی شاید آپ بیک پہ اس لیے بھی چلے جاتے ہیں کہ اللہ نے کوئی آپ سے بڑے کام لینے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اور جب رب نے آپ سے کوئی بڑے کام لینے ہوتے ہیں تو پھر وہ آپ کی زندگی میں مشکلات آتی ہیں, وہ جو مشکلات ہوتی ہیں وہ زندگی میں آپ کو مضبوط کرتی ہیں. ایبسلیوٹلی. اور میں مطلب بڑی محنت سے چھوٹے چھوٹے کردار کر کے ایک جب لیڈنگ کریکٹر میں گئی اور وہاں پہ جا کے جب مجھے خود سے کال آتی ہے, ہاں ساجدہ آپ کتنے پیسے لیں گی, یہ کریکٹر ہے, وہ ایک بڑا پیک کا وقت ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہم جب سٹارٹ کرتے ہیں تو فوراً سے ہمیں جا کے بڑے لوگوں کی منتیں بھی کرنی پڑتی ہیں, بڑی ریکویسٹ بھی کرنی پڑتی ہے, پلیز میں ایکٹنگ کرنا چاہ رہی ہوں, مجھے ایک موقع دیا جائے. اور پھر وہ وقت مجھ پر آیا کہ مجھے خود سے کالز آتی ڈائریکٹرز, ہاں کتنے پیسے لینے ہیں آپ نے. لیکن اس پیک کے وقت پہ جب جا کے میں شعبے سے ہٹ گئی, کچھ اس میں چیزیں تھیں, کچھ معاملات تھے, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ شاید رب نے کوئی مجھ سے بڑا کام لینا ہے, اور بڑے کام میں شاید میری جو خواہش ہے کہ میں رب کی مخلوق کی خدمت کروں, اور جہاں تک میرے سے ہو پاتا ہے میں کرتی بھی ہوں. آپ سماجی خدمات کی آپ نے بات کی, کس سیکٹر میں آپ کام کر رہی ہیں ایز اے سوشل ورکر؟ ایجوکیشن, ہیلتھ اینڈ ہیومن رائٹس پہ. اوکے, اس میں کس لیول پر, کس انداز سے؟ اس میں چائلڈ لیبر پہ کام کرتی ہوں. مجھے یہ ہوتا ہے کہ جو بھی بچے مزدوری کر رہے ہوتے ہیں ان کو میں ڈفرینٹ سکولز میں, یا پھر اپنا بھی ایک سکول تھا جو میں بہت سی مصروفیات اور فنڈز نہ ہونے کی وجہ سے اس کو مجھے کلوز کرنا پڑا, تو اب میں یہ کرتی ہوں کہ جو چائلڈ لیبر میں بچے ہوتے ہیں ان کو لیبر سے ہٹا کے ڈفرینٹ سکولز میں ان کو میں تعلیم دلواتی ہوں, اور ان کی فی جو ہے ہاں ان خود کرتی ہوں. اور اس کے علاوہ جو عورتیں ہیں جن کے اندر کچھ بھی صلاحیت ہے یا نہیں بھی ہے تو ان کو اسٹیچنگ سکھا کے یا ڈفرینٹ طرح کے ان کو ہنر سکھا کے, تو میں یہ چاہتی ہوں کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائے, بجائے اس کے کہ آپ کسی کی ہیلپ کب تک کریں گے. وہ کہتے ہیں نا کہ کسی کو مچھلی پکڑ کے دینے سے بہتر ہے کہ اس کو مچھلی پکڑنا سکھا دو, تاکہ وہ لائف ٹائم کے لیے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے اور اس کی ایک سورس آف انکم سٹارٹ ہو جائے. بہت خوبصورت بات. آپ کو یہ خیال کیوں آیا دوسری خواتین کے لیے, بچوں کے لیے, کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں شوبز انڈسٹری میں پیسہ کماتے ہیں لیکن اپنی ذات پہ یا اپنی فیملی پہ خرچ کرتے ہوں گے, ان لوگوں کے لیے شاید نہیں سوچتے ہوں گے جو سڑکوں پہ کام کر رہے ہیں یا جو بھیک مانگ رہے ہیں, جن کا سورس آف انکم نہیں ہے. میں اس میں یہ کہوں گی کہ یہ جو احساس ہوتا ہے نا سب سے قیمتی چیز ہوتی ہے, اور یہ شاید کم لوگوں میں پایا جاتا ہے, اور میرے میں اس لیے پایا گیا ہے کہ مجھے رب کی طرف سے دین ہے اس کی. مجھے یاد ہے جب میں چھوٹی سی ہوتی تھی, جب میں اسکول جاتی تھی, تو تب مطلب میری جو ہوتا تھا میں کہتی تھی چیونٹیاں ہیں تو ان کو چینی ڈال دو, ان کو آٹا ڈال دو. خود میں بعد میں ناشتہ کرتی تھی, پہلے میں سوچتی تھی ہائی پہ یہ بھوکھی ہوئی ہوں گی, اسکول سے آ کے بیگ پھینکا اور پہلے چیونٹیوں کو, چڑیوں کو, مطلب وہاں سے ہی بچپن سے ہی یہ رب کا میں لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں کہ رب نے میرے اندر احساس کو پیدا کیا ہے.
اور پھر جب میں بچپن میں مطلب جاتی تو کہیں بچے بھیک مانگ رہے ہوتے تو بڑے میں نا خود بھی بچی ہوتی تھی تو میں کہتی تھی جب میں سٹار بن جاؤں گی, جب میں زندگی میں کچھ قابل ہو جاؤں گی تو میں ان بچوں کے لیے کچھ کروں گی. مطلب تب مجھے اتنا بھی سمجھ نہیں ہوتی تھی کہ تب یہ بچے بڑے ہو جائیں گے, لیکن ان جیسے بچوں کے لیے کہ میں کچھ کر پاؤں. اور یہ رب کی طرف سے ایک احساس, میں کہتی ہوں میرے رب کا بہت شکریہ, میں جتنا بھی ادا کروں کم ہے کہ انہوں نے میری طرف ایک سوچ اور ایک احساس میرے اندر پیدا کیا. اور کبھی کسی نے آپ کو کانٹیکٹ کیا ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے اس نیک کام کے لیے؟ ہاں, لوگ کرتے بھی ہیں جن کے اندر رب نے احساس دیا ہے, جو دوسروں کی تکلیفوں کو سمجھتے ہیں, تو کافی لوگ اس میں جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہیلپ بھی کرتے ہیں. زندگی میں سب سے تکلیف دہ لمحہ کب اور کیا تھا؟ یوں تو کہتے ہیں کہ زندگی جو ہے وہ تکلیف کا ہی دوسرا نام ہے, لیکن میری بہن قتل ہوئی اور میرے مطلب بہت سے میں نے زندگی میں تکلیفیں دیکھی, لیکن وہ میری آنکھوں کے سامنے جب اسے گولیاں لگ رہی تھیں اور وہ مجھے آپی آپی کہہ کے پکار رہی تھی, تو شاید اس وقت میں نے سب سے زیادہ خود کو بے بس اور سب سے زیادہ میں نے وہ تکلیف کا جو سب سے زیادہ لمحہ تھا کہ ایک میری بہن کو گولیاں لگ رہی ہیں میرے سامنے اور وہ مجھے مدد کے لیے پکار رہی ہے اور میں نہیں کر پا رہی. وہاں پہ تکلیف کے ساتھ ساتھ ایک بے بسی کا بھی عالم تھا. انسان کی زندگی میں بہت سے ایسے معاملات ہوتے ہیں جہاں پہ خود کو بہت بے بس سمجھتا ہے, لیکن وہ زندگی میں سب سے زیادہ جو بے بسی اور سب سے زیادہ جو تکلیف تھی وہ لمحہ تھا میرے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے, اور یہ ایک ایسی تکلیف ہے جس کو کوئی کمپنسیٹ نہیں کر سکتا, جو شاید ہمارے الفاظ آپ کو حوصلہ تو دیں, لیکن یہ وہ دکھ ہے جو کسی کے لیے بھی برداشت کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. سب کی زندگی میں ایسے لمحات آتے ہیں جب آپ کسی پیارے کو کھو دیتے ہیں, لیکن ایک بہت تکلیف دہ لمحہ ہوتا ہے جب آپ کسی کو جاتا دیکھ رہے ہوتے ہیں اپنی آنکھوں کے سامنے اور آپ کچھ نہیں کر پاتے. اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے, حوصلہ دے. آمین. اور چونکہ یہ ایک ایسا واقعہ جس کا ظاہر ہمیں معلوم نہیں تھا اس واقعے سے متعلق, کہ اگر ویسے کوئی مجھے واقعہ سناتا ہے بتاتا تو میں سمجھتا کہ شاید کسی ڈرامے کا کوئی سین ہے یہ, اور اٹس اے ریئل لائف ایونٹ جس میں اپنی بہن کو اپنے سامنے اس طرح گولیاں لگتے دیکھنا. ایسا کوئی ایکٹ اگر آپ کے پاس ہو آپ کے کسی ڈرامے میں, جب آپ کسی کو, ظاہر ڈرامے میں ہم ہوتا ہے گولیاں لگنا اور کسی کا چلے جانا, تو اس وقت کیا آپ اپنے اس واقعے کو سوچتی ہیں اور وہ طاری کرنے کے لیے اس فیل کو؟ وہ سوچنا نہیں پڑتا, جب ایسی چیزیں آپ کے سامنے آتی ہے تو خود سے آپ کا خیال, آپ کا ذہن وہاں پہ چلا جاتا ہے. اور جیسے میں نے ابھی پہلے ذکر کیا کہ میں مطلب ڈائریکٹر کہتے تھے کہ یہ بڑا رونا شروع کر دیتی ہے, تو اس میں میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ میں کوئی بہت اچھی آرٹسٹ ہوں, ماشاءاللہ بہت اچھے آرٹسٹ ہیں, لیکن شاید وہ زندگی میں مجھے تکلیفیں اتنی ملی کہ جب بھی کوئی چیز آتی تھی تو وہ شاید اپنی تکلیف ایک ذہن میں آ جاتی تھی. تو اس چیز کو جب ذہن میں آتی ہے تو آپ کے آنسو خود سے آ جاتے ہیں. میرے ہسبینڈ تھے اور وہ مجھے اکثر کہا کرتے تھے تمہارے آنسو یہ تو مگرمچھ کے آنسو ہیں, تم ڈرامہ کرتی ہو, تم تو ڈراموں میں بھی ایسے رونا شروع کر دیتی ہو. تو میں نے یہ کہتی تھی کہ آپ کبھی اس چیز کو یہ نہیں سوچتے کہ مجھے زندگی میں کتنی تکلیفیں ملی ہیں, ان تکلیفوں نے شاید مجھے کتنا نازک, کتنا سینسٹیو کر دیا ہے کہ ان چیزیں کو جب میں ایک ڈرامے میں کیمرے کے سامنے بھی کر رہی ہوتی ہوں اور جب اس کردار میں خود کو طاری کرتی ہوں تو میرے آنسو ٹپک پڑتے ہیں, لیکن آپ اس چیز کو کبھی نہیں سمجھ پاؤ گے. وہ جب بھی بولتے تمہارے یہ مگرمچھ کے آنسو, مطلب ہوتا ہے نا میاں بیوی میں 100 معاملات ہو جاتے ہیں, کبھی میں روتی تو انہوں نے بڑا وہ آگے سے میرے پہ فن کرنا شروع کر دینا, تم تو ہوئی ڈرامے باز, تم تو ڈراموں میں بھی بغیر گرل فرینڈ کے روتی ہو. تو میں کہتی تھی کبھی آپ یہ نہیں سوچتے کہ یہ کیوں روتی ہے, کیا کوئی میں بہت بڑی آرٹسٹ ہوں؟ نہیں, شاید اس لیے کہ زندگی میں اتنی تکلیفیں ملی ہیں. اس واقعے کے بعد کس بات نے آپ کو سب سے زیادہ حوصلہ دیا زندگی کی طرف واپس آنے میں؟ جب میں نے اس کے بعد سوچا کہ دیکھیں زندگی میں جب رب بھی کہتا ہے نا کہ آپ کو تکلیف ملے, جب آپ پہ تکلیف ہو تو آپ ان لوگوں کو دیکھیں جنہوں نے آپ سے زیادہ تکلیفیں سہی ہوں. تو شاید ان لوگوں کو جنہوں نے مجھ سے بھی زیادہ دکھ سہے, مجھ سے زیادہ تکلیفیں سہی, جب ان لوگوں کی زندگی کو میں نے دیکھا, جب ان لوگوں کی طرف میں نے سوچا, تو پھر بھی میں نے رب کا شکر ادا کیا کہ ہے میرے رب تو جس حال میں بھی رکھے تیری رضا میں ہم خوش ہیں. اور پھر میں نے سوچا کہ بجائے اس کے کہ اب میں ایک ٹینشن, ایک ڈپریشن میں گھر میں بیٹھ جاؤں, زندگی کا پھر سے جو ہے وہ ایک حالات کا مقابلہ کرنا چاہیے اور رب کی مخلوق کے لیے کچھ خدمت کرنی چاہیے, کچھ ایسا کرنا چاہیے. اب مطلب مجھے ہوتا ہے کہ جب بھی میں سوشل کام کرتی ہوں نا تو اس میں میرے ایک روح کو سکون ملتا ہے, اور مجھے کیا شاید کوئی بھی انسان جب کسی کی تکلیف کو دور کرتا ہے تو جو وہ سکون ملتا ہے نا, مطلب میں ڈراموں میں لیڈنگ کریکٹر میں رہی, لاکھوں روپے کمائے, وہ مجھے کبھی خوشی نہیں ملی جو میں کسی کی تکلیف کو دور کر کے جو ایک سکون اور ایک جو خوشی مجھے ملتی ہے. یہ سوچ ہی بہت پیاری ہے, اور ظاہر ہے اس سے نو ڈاؤٹ آپ کو تقویت ملتی ہے, طاقت ملتی ہے. لیکن
یہ تو رب کی مخلوق کی خدمت ایک معاملہ، لیکن میں ضرور جاننا چاہوں گا کہ ذرا آپ نے جتنی تکلیفیں برداشت کی، جتنا آپ میں کہوں گا کہ اپنے آپ کو آپ نے اٹھایا، آپ نے جملہ بڑا ایک اچھا ادا کیا کہ زندگی میں لوٹ آنا، یہ جو زندگی میں لوٹنے کی طرف بڑھنا ہے، جو پہلا قدم لیکن گرے ہوئے شخص کو اپنے آپ کو اٹھانا، جب کوئی سپورٹ نہیں کر رہا اور معلوم ہے خود اٹھنا ہے آپ نے، اس وقت وہ ہمت پیدا کرنے کے لیے کوئی ایکسرسائز ہے، کوئی تھاٹ ہے، کیا ہے؟ بس رب پہ بھروسہ رکھنا، توکل ہے، صرف رب پہ آپ یقین رکھیں اور یہ سوچیں کہ رب کی رضا ہے. جب آپ یہ سوچتے ہیں نا کہ یہ جو بھی ہوا ہے یہ رب کی رضا ہے، تو آپ کو خود سے حوصلہ مل جاتا ہے. پھر رب آپ کو خود سے ایک خود اعتمادی دوبارہ سے دے دیتا ہے، خود سے بھروسہ دے دیتا ہے. بس رب پہ بھروسہ رکھنا چاہیے، رب پہ بھروسہ. اور جب ہم آرٹسٹ کی بات کرتے ہیں، کچھ آرٹسٹ جن کے ہم انٹرویوز بھی کرتے ہیں، ان سے متعلق ہم کچھ اگر بات بھی کریں تو بڑے آرٹسٹ کی بھی میں بات کروں، وہ کہتے ہیں کہ ہم چھوٹے رول نہیں کریں گے یا چھوٹا رول ملے تو انکار کر دیتے ہیں. اب ایک طرف ظاہر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بڑا گروتھ ہے نا، آپ آئے، پہلا ایک رول ملا، ایک سین آپ نے کیا، پھر آپ نے دوسرا کیا، پھر آپ نے آہستہ آہستہ گروتھ کی، سیکھا بھی، بڑے آرٹسٹ سے کام بھی کیا، بڑے آرٹسٹ اب بنے. لیکن ایک ہے پیراشوٹر، تو میں لفظ نہیں استعمال کرتا، لیکن بہرحال ہم دیکھتے ہیں کہ لکی ایسا نہیں کہ محنت نہیں کرتے، گاڈ گفٹڈ ہوتے ہیں، ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں، لیکن وہ چھوٹے رول نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں نہیں ہم نہیں کریں گے چھوٹے رول، ہم نے کرنا ہے سیدھا سیدھا ہیرو ہیروئن کا کام، کچھ چھاپ نہ لگ جائے چھوٹے رول کی. ان کے حوالے سے اس رائے کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ میرا یہ ماننا ہے کہ اگر انسان کے اندر ٹیلنٹ ہے تو چھوٹا رول کوئی بھی نہیں ہوتا، کام تو صرف کام ہوتا ہے. اگر آپ کے اندر وہ ٹیلنٹ ہے، آپ چھوٹے رول میں بھی اپنے آپ کو منوا سکتے ہیں. جب آپ چھوٹے رول میں بھی ایک اچھی پرفارمنس دیں گے، جب لوگوں کو یقین ہوگا کہ ہاں آپ کو کام کرنا آتا ہے، تو وہی ڈائریکٹر جو آپ کو چھوٹے کردار میں لے رہے ہیں، جب وہ دیکھتے ہیں نہیں اس نے بڑی اچھی ایکٹنگ کی ہے، تو دوبارہ وہی ڈائریکٹر آپ کو بڑے رول میں بھی لے لیتے ہیں. رول چھوٹا ہو یا بڑا ہو، وہ آپ نے خود منوانا ہوتا ہے. کچھ لوگ دیکھیں کہ بڑے رولز میں بھی جا کے زیرو ہو جاتے ہیں، جو ان کو کام ملتا ہے وہ اس طرح سے نہیں کر پاتے. اور کچھ آپ دیکھیں کہ چھوٹے کردار میں بھی آ کے اپنے آپ کو ہٹ کر لیتے ہیں، منوا لیتے ہیں، کیونکہ ان کے اندر صلاحیت ہوتی ہے. اور یہ جو صلاحیت ہوتی ہے نا، یہ خدا داد ہوتی ہے. میرا یہ ماننا ہے کہ رب نے ہر انسان کو کوئی نہ کوئی صلاحیت دی ہوئی ہے، بس اسے پہچاننا ہے، پہچانے اور اسے بروہ کار میں لے کے آئے کہ ہمیں کیا، ہمارے اندر کیا صلاحیت ہے. سب سے پہلے خود کو پہچانے. جب انسان خود کو پہچان لیتا ہے، اب ہر انسان ایک فیلڈ کے لیے رب نے نہیں بنایا، ہر انسان کی سوچ ڈیفرنٹ ہے، ہر انسان کی فیلڈ ڈیفرنٹ ہے. آپ سوچیں اب دنیا میں آپ کے اندر جو آئے ہو، آپ نے ایک روزی کمانی ہے، تو کیا صلاحیت ہے آپ کے اندر. بالکل جب اس صلاحیت کو پہچانیں گے اور اس فیلڈ میں جائیں گے تو یقیناً زیادہ ایکسل کریں گے. بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ ساتھ موجود تھیں سعادہ نصیر صاحبہ، اور آپ سے متعلق کچھ ہم جان پائے ہیں. زیادہ بات نہ ہو پائی، وقت مختصر تھا، لیکن بڑا اچھا لگا. اور یہ جان کر بھی کہ کتنی پیاری سوچ ہے ان کی کہ رب کی مخلوق کی مدد، جس سے رب راضی ہو جائے، بس اس سوچ میں ہم نے کام کرنا ہے. یہ باقی سارا جو ہے نا پروفیشنل لائف، ورک لوڈ، رول چھوٹا ہے بڑا ہے، پروجیکٹ کیا ہے کیا نہیں ہے، وہ اپنی جگہ ہے. پازیٹیو سوچ ہے اگر آپ کی اور ایک اچھی ڈائریکشن میں آپ چل رہے ہیں فکری سوچ کے اعتبار سے، تو آپ کی منزل بہت خوبصورت ہے جس کی طرف آپ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. بالکل. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. مجھے اور شعیب کو اور ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. ملاقات ہوگی کل نئے مہمانوں کے ساتھ، نئے ٹاپکس کے ساتھ. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.